اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك رسول الله مثل ما صليت وترحمت على إبراهيم وآله يا الله اللهم صب رحمتك عليهم صبا فهم من علمونا ما الله وشفعهم فينا فهم من ضحوا من أجل إعلاء لا إله إلا الله. خواتین و حضرات، شفاعت زیدی صاحب کی اس سالانہ محفل میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. ہم سب اچھی طرح واقف ہیں کہ جب بھی اس عہد کی دانش اور ہمارے لیے ایک رول ماڈل آیت اللہ سید العلماء مولانا عقیل الغربی صاحب کراچی تشریف لاتے ہیں تو شفاعت زیدی صاحب ایک خصوصی نشست کا اہتمام کرتے ہیں. آج کی یہ نشست اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. محترم خواتین و حضرات، اسلام کا نظریہ حکومت آج کا یہ موضوع ہے. میں بلا کسی تاخیر و توقف کے گزارش کروں گا محترم آیت اللہ سید العلماء کی خدمت میں کہ اسٹیج پہ تشریف لائیے تاکہ اب اسٹیج کے وقار میں اضافہ ہو اور یہ اسٹیج خود پر ناز کرے. محترم آیت اللہ سید عقیل الغربی صاحب، صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. خواتین حضرات، اس موضوع پر تعارف کلمات کے لیے جس شخصیت کو مدعو کیا گیا ہے میرے لیے تو بڑے میرے سعادت کی بات، یہ وہ شخصیت ہے کہ جس کا میری زندگی پر بہت گہرا اثر، جن کی کلاس میں بیٹھ کر باقاعدہ دو سال میں نے تعلیم حاصل کی لیکن پھر بھی وہ مجھے اچھا آدمی نہیں بنا سکے. محترم سید سکندر مہدی صاحب، استاد محترم. خواتین حضرات، مہدی صاحب کراچی یونیورسٹی میں انٹرنیشنل ریلیشن ڈپارٹمنٹ کے چیئرمین رہے، پروفیسر رہے، آج کل انسٹیٹیوٹ آف بزنس اینڈ ٹیکنالوجی میں ڈائریکٹر پلاننگ اینڈ انٹرنیشنل لنکیجز کا شعبہ سنبھالے ہوئے ہیں. انتہائی بامطالعہ اور وہ شخصیت کا جن سے جب بھی ہم بات کرتے ہیں ضرور سیکھتے ہیں. میں گزارش کروں گا محترم نجم الحسن جعفری صاحب سے تشریف لائیے. نجم الحسن جعفری صاحب بریجنگ کرتے ہیں ہماری اور علامہ صاحب کی. اگر جعفری صاحب نہیں ہوتے تو ہم غروی صاحب جیسی نعمت سے محروم رہتے. شفاعت زیدی صاحب سے میں گزارش کرنا چاہتا تھا لیکن معلوم ہوا کہ وہ پہلے سے اسٹیج پر ہیں. تشریف رکھیے شفاعت زیدی صاحب، آج کے مہمان خصوصی، میزبان خصوصی. خواتین حضرات، پروگرام کا آغاز کریں گے ہم تلاوت کلام پاک سے، اور زیدی صاحب کا یہ حکم ہے اور میرے لیے سعادت کہ یہ تلاوت میں ہی کروں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو اللہ الذی لا الہ الا عالم الغيب والشهادة هو
الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم محترم خواتین و حضرات استقبالیہ کلمات کے لیے میں گزارش کروں گا محترم شفاعت زیدی صاحب سے محترم شفاعت زیدی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب علامہ عقیل الغروی صاحب پروفیسر سکندر مہدی صاحب میرے بھائی انیق احمد صاحب معزز خواتین و حضرات السلام علیکم میرے لیے یہ فخر کی بات ہے کہ میری دعوت پر جناب آیت اللہ عقیل الغروی صاحب یہاں تشریف لائے ہیں اور میری ہر سال حوصلہ افزائی کرتے ہیں میری درخواست کو قبول فرما لیتے ہیں میں ایک لاعلم آدمی ہوں اور اتنے امپورٹنٹ سبجیکٹ کے اوپر بولنے سے قاصر ہوں میں صرف اتنا ہی کر سکتا ہوں کہ آپ سب حضرات کو خوش آمدید کہوں اور آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی کے لیے آپ لوگوں کا شکریہ ادا کروں اور میرا زیادہ وقت لینا ویسے بھی مناسب نہیں ہے چونکہ یہ جو سبجیکٹ ہے اس کے اوپر ظاہر ہے کہ ایک مختصر سا وقت ہے ہمارے پاس اور اسے میں اسے مکمل کرنا ہے تو میں آپ سب کو ایک بار پھر خوش آمدید کرتے ہوئے اور آپ سب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ لوگوں سے اس وقت اجازت چاہوں گا اور انیق صاحب سے کہوں گا کہ پروگرام کی کاروائی کو جاری رکھیں بہت شکریہ شفاعت صاحب خواتین و حضرات جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ آج کا موضوع اسلام کا نظریہ حکومت قرآن کریم میں جو ہمارے لیے تا قیامت آخری اور مکمل کتاب ہدایت صرف ایک آیت اس پر گفتگو علامہ صاحب فرمائیں گے ان کے سامنے گفتگو کرنا مجھے ویسے خوف آتا ہے بات کرتے ہوئے لیکن ایک ایک امکناؤں فی الارض اقام الصلاۃ واتوا الزکاۃ امر بالمعروف نہیں عن المنکر کے علاوہ کوئی مستقل اور واضح طرز حکومت یا نظریہ حکومت کی کو بیان نہیں کیا گیا اور شاید اس انسان کو پیش نظر رکھا گیا جو اپنے عہد کے مطابق قرآن کریم
اور سنت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اصول لے کر اپنے زمانے کے مطابق نظام وضع کر سکے. اس سے پہلے کہ میں سکندر مہدی صاحب سے یہ درخواست کروں کہ وہ اس پر تعارفی کلمات کے لیے تشریف لائیں, غربی صاحب آپ کی اجازت ہے تو میں دو منٹ لے لوں اس موضوع پہ بات کے لیے. جی سرکار, دیکھیے مطلب یہ وقت بھی مجھ پر آنا تھا. خواتین حضرات, اسلام دین انسانیت ہے, اس لیے انسانیت کے تمام تقاضوں کی تکمیل کا سامان کرتا ہے. اسلام انسانی زندگی کے ہر دائرے کو اس کا مرکز فراہم کرتا ہے. انسان کے اندر کی کائنات ہو یا باہر کی دنیا, اسلام دونوں کو ایک ہی نور سے روشن کرتا ہے, اور وہ نور ہے ہدایت کا نور, معرفت کا نور, عدل کا نور, صداقت کا نور. یہ روشنیاں بلحاظ عنوان کثیر ہیں مگر فی الاصل واحد ہیں. یہ سب ایک ہی سورج کی شعائیں ہیں. رسالت کے آفاق سے طلوع ہونے والا آفتاب حق. مولانا روم فرماتے ہیں کہ در شعائے آفتاب معرفت ذرہ ذرہ غیب دانی می کند. آفتاب معرفت کی روشنی میں ذرہ ذرہ غیب دانی کے تجربے سے گزرتا ہے. معرفت کیا ہے؟ وہ شعور جو حقیقت کو صورت پر, غیب کو شہود پر, اور حق کو خلق پر غالب کر دے. جو حکومت شعور کے ان احوال و معارف کو عمل میں نہیں لائے گی وہ اسلامی حکومت کبھی نہیں کہلائی جا سکتی. خواتین حضرات, سکندر مہدی صاحب اس پر تو سیر حاصل گفتگو کریں گے, لیکن ہم سب کے لیے یہ بڑی خوشبختی ہے کہ غربی صاحب اور ان کے ساتھ یہ منعقد ہونے والی نشستیں, جو سالانہ نشستیں, یہ سالانہ نشستیں نہیں, یہ سالانہ خوشبختی ہے جس کا ہم استقبال کرتے ہیں. خواتین حضرات, غربی صاحب ہمیں بتائیں گے کہ اسلام کا نظریہ حکومت کیا ہے جسے اپنا کر ہم اللہ تعالی کی حاکمیت اور اپنی محکومیت کو کس طرح یکجا کر سکتے ہیں. خواتین حضرات, فی الوقت میں درخواست کر رہا ہوں محترم سید سکندر مہدی صاحب سے وہ تشریف لائیں اور اس موضوع کے تعارفی کلمات کے لیے یہ مائک آپ کا منتظر ہے. آئیے سر. شکریہ انیق. محترم آیت اللہ عقیل اور غربی صاحب, جناب جعفری صاحب, جناب شفاعت زیدی صاحب, یہ میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ ایک ایسے موضوع پہ جس پہ سیر حاصل بات چیت کے لیے, بحث کے لیے علامہ صاحب تشریف رکھتے ہیں, ان کی موجودگی میں میں اپنے خیالات کا اظہار کروں. میرے لیے یہ بھی بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے ایک لائق طالب علم جناب انیق احمد صاحب یہاں پہ ہیں, اور میں بڑا خوش ہوں اور فخر ہے کہ کچھ وقت انہوں نے ہمارے ساتھ گزارا, اور یہ اللہ کی مہربانی سے تقریباً ساری دنیا میں جہاں اردو بولی جاتی ہے وہاں یہ جانے پہچانے ہیں, اپنی صلاحیت سے یہاں تک پہنچے ہیں. اس بات کی خوشی مجھے زیادہ ہے. مجھے پچھلے سالوں کی طرح اس سال بھی
جناب عقیل الغروی صاحب کی مجالس سننے کا موقع ملا. آیت اللہ صاحب نے اپنی مجلسوں میں عدل کو ایک مرکزی نقطہ بنایا اور بہت ہی امیجنیٹو, بہت ہی دلیل کے ساتھ انہوں نے ایک جاہل معاشرے کو بہت کچھ سمجھانے کی کوشش کی. آپ نے کہا کہ کبھی عمارت مضبوط ہوتی ہے اور بنیاد کمزور ہوتی ہے. عمارت مضبوط ہو, بنیاد کمزور ہو تو عمارت گر جاتی ہے. اگر بنیاد مضبوط ہو, عمارت کمزور ہو تو بھی یہی ہوتا ہے. یا اگر عمارت بھی مضبوط ہو اور بنیاد بھی مضبوط ہو لیکن ان میں ربط نہ ہو, انٹیگریٹڈ نہ ہو تو بھی یہی ہوتا ہے کہ عمارت زمیں بوس ہو جاتی ہے. طرز حکومت کا معاملہ بھی کچھ ایسا ہی ہے کہ جہاں پہ بنیاد مضبوط ہو, جہاں پہ عمارت مضبوط ہو اور جہاں دونوں میں ایک ربط ہو تو طرز حکومت سامنے آتی ہے. ورنہ وحشیوں کا قانون رقصاں رہتا ہے اور ہم ایک دوسرے کو بلیم کرتے رہتے ہیں, کوستے رہتے ہیں. پتھر کے زمانے سے اب تک طرز حکومت پہ بات ہوئی ہے. لوگوں نے اپنے اپنے انداز سے طرز حکومت کو بدلنے کی کوشش کی ہے اور اس بات کی کوشش کی ہے کہ ایک ایسا معاشرہ تشکیل پائے جو حقوق, انسانی حقوق کی پاسداری کرے, جو ایک فیلنگ آف بلانگنس اور اونرشپ دے. تاریخ میں ایسے واقعات سے بھری ہوئی ہے کہ حکمرانوں نے اپنے طرز حکومت کو مسلط کرنے کی کوشش کی طاقت کے زور پہ, اور مختلف ادوار میں یہ ہوتا رہا اور فورسز ایک دوسرے سے نبرد آزما ہوتی رہیں. دو نظریے آپس میں, دو نظریے ساتھ ساتھ چلتے رہے, تخریب کا نظریہ کہہ لیں, تعمیر کا نظریہ کہہ لیں, یہ دونوں فورسز آپس میں کنفرنٹیشن کے عالم میں رہیں. اس کو مختلف نام سے یاد کیا جاتا ہے. کبھی شہنشاہیت آئی, کبھی معیار یہ پایا کہ آپ نے دوسروں کے کتنے علاقوں پہ قبضہ کیا ہے, کس طرح دوسرے لوگوں کو محکوم بنایا ہے, یہ طرز حکومت رہا. اور آپ ٹیکسٹ بک اگر انٹرنیشنل ریلیشنز کی پڑھیں جو آج بھی یونیورسٹیز میں پڑھائی جاتی ہے ویسٹ میں, اس سے زیادہ ہمارے ہاں, تو اس میں یہی کہا جاتا ہے کہ طرز حکومت وہ ہونی چاہیے جس میں طاقتور کا ایک رول ہو, طاقتور حاوی ہو, خواہ رولر کی طاقت ہو, رولنگ کلاس کی طاقت ہو یا پھر کسی نظریے کی طاقت ہو. لیکن طاقت ہی اصل چیز ہے. اور اس سلسلے میں مختلف تقاریب میں, مختلف کلاسز میں, مختلف یونیورسٹیز میں اور خاص طور پہ ڈیولپنگ کنٹریز کی یونیورسٹیز میں, پاکستان کی یونیورسٹیز میں چرچا سب سے زیادہ میکیاویلی کا رہتا ہے. ہمیں بتایا جاتا ہے کہ بھائی میکیاویلی یہ کہتا ہے کہ آپ فاکسی ہوں, آپ بالکل ہی انسانی رشتوں کو نہ پہچانیں اور اصل چیز آپ کا گول ہے, اینڈ ہے. پھر وہ ہمارے اسکولوں, کالجوں, یونیورسٹیوں میں بتایا جاتا ہے کہ سروائیول آف دا فٹسٹ ہے. ہوبس کو پڑھایا جاتا ہے, کہا جاتا ہے کہ یہ دنیا جو ہے یہ درندوں کی بستی. لیکن
یہ ایسا اس لیے کہا جاتا ہے تاکہ درندوں کی بستی کو درندوں کی بستی رہنے دیا جائے, یہ اس لیے کہا جاتا ہے تاکہ جو رولنگ کلاس کی درندگی وہ قائم و دائم رہے. دنیا بہت آگے نکل چکی ہے. ایک زمانہ تھا جب ایک اسٹیٹ کی آئیڈینٹیٹی اس کی طاقت ہوتی تھی, اس کی فوجی طاقت ہوتی تھی. کس طریقے سے آپ غاصب ہوتے ہیں, غلبہ حاصل کرتے ہیں, اس میں نہ کسی موریلٹی کا تصور ہے, نہ کسی مذہبی انٹرپریٹیشن کا تعلق ہے. آپ قابض ہو جائیں, آپ سب کچھ حاصل کر لیں, کیونکہ یہی آپ کے استحکام کی ضمانت ہے, آپ کے نظام حکومت کو مضبوط بنانے کی ضمانت ہے. یہ لٹیروں اور ڈاکوؤں کی حکومت کے لیے دلیل پیش کی جاتی ہے. زمانہ آگے بڑھ چکا ہے اور اب اس سماج میں, اس سماج میں جو ایک ایولوشنری پروسیس سے گزر رہا ہے, اس سماج میں کسی حکومت کی قدر ہے, کسی ملک کی قدر ہے, تو وہ اس بات پہ ہے کہ اس کا اپنے لوگوں سے کیا رویہ ہے. وہ اسٹیٹ آج باعث تعظیم ہے اور وہ طرز حکومت باعث تعظیم ہے, باعث بہت ساری کمپلیمنٹس جسے ملتی ہیں کہ یہ وہ ریاست ہے جو اپنے لوگوں سے محبت کرتی ہے, یہ وہ طرز حکومت ہے جو اپنے عوام کو ان کی صلاحیتوں کو ابھارنے میں مدد دیتی ہے, یہ وہ ریاست ہے جو رکاوٹ نہیں بنتی. اسی کا نتیجہ ہے کہ جب آپ جاپان کا نام سنتے ہیں, ناروے کا نام سنتے ہیں, سوئٹزرلینڈ کا نام سنتے ہیں, تو پھر آپ امپریس ہوتے ہیں. ایک طرح کا پازیٹو اپروچ ہوتا ہے, لیکن جب آپ امریکہ کا نام سنتے ہیں ساتھ ہی ساتھ آپ کو افغانستان یاد آتا ہے, عراق یاد آتا ہے. دنیا کی طاقتور ترین قوم, طاقتور ترین ملک, یہ وہ ملک ہے جس کی سب سے زیادہ, جس سے سب سے زیادہ نفرت کی جاتی ہے. تو طرز حکومت خواہ لوکل لیول کی ہو, نیشنل لیول کا ہو, عالمی لیول کا ہو, اگر یہ ایک ایسا طرز حکومت ہے, ایک ایسی حکومت ہے جو کہ لوگوں کو سیکیورٹی دے, جو ان کے خوابوں کی تعمیر میں مدد کرے, وہ حکومت قابل تعظیم ہوتی ہے. ہم پتھر کے زمانے کے لوگ ابھی تک پتھروں کی پوجا کرتے ہیں اور ہم بھی یہ سمجھتے ہیں کہ طاقت ہی سب کچھ ہے. تو ایسی طرز حکومت جس میں طاقت ہی محور ہو, یقیناً اسلامی طرز حکومت نہیں ہو سکتی. میرے نزدیک اسلامی طرز حکومت وہ طرز حکومت ہے جس میں اس ملک, اس معاشرے کا ہر آدمی سیکیورٹی محسوس کرے, یہ نہ ہو کہ وہ ملک محض مسلمانوں کو یا مسلمانوں کے ایک فرقے کو تحفظ دے. اسلامی حکومت میرے نزدیک ایک انسانی حکومت ہوتی ہے جس میں اگر وہاں ہندو باشندے ہوں, اگر وہاں کرسچنز ہوں, اگر دوسری مائنورٹیز کے ہوں, تو انہیں بھی وہی عزت ملے, وہی مقام ملے, وہی سیکیورٹی ملے جو وہاں کے عام لوگوں کا ہوتا ہے. میں نہیں جانتا, میں اسلام کے بارے میں کچھ نہیں جانتا. مولانا صاحب یہاں ہیں, وہ آپ کو بتائیں گے کہ اسلامی طرز حکومت کیا ہوتی ہے. لیکن مجھے اس اسٹیج پہ ایک اسٹوری یاد آتی ہے, ایک کہانی یاد آتی ہے, اسے میں ریلیٹ کروں گا. اور یہ ہم نے یہ کہانی ہم اپنی کلاس میں اور اپنی مختلف ایڈریسز میں بھی بیان کرتے ہیں. سرد جنگ کا زمانہ تھا اور
امریکہ اور روس کی لڑائی عروج پہ تھی. برزنیف روس کے صدر تھے اور ریگن امریکہ کے صدر تھے. ارلی 1980s کی بات. برزنیف جو سوویت یونین کا صدر تھا وہ فرانس کے دورے پہ جاتا ہے. فرانس میں اس کا ایک دوست تھا. اسے جب معلوم ہوا کہ برزنیف وزٹ پہ آیا ہے تو اس نے اسے اپنے گھر مدعو کیا. بات ہو گئی, اپوائنٹمنٹ ہو گیا. لیکن اس گھر میں دو مسائل تھے, دو پرابلم تھے. ایک مسئلہ یہ تھا کہ اس کا بچہ سوشلزم کے بہت خلاف تھا, برزنیف کے بہت خلاف تھا, سوویت یونین کے بہت خلاف تھا. تو اس نے کہا کہ کرائسس مینجمنٹ کر لیں, کانفلکٹ ریزولوشن کر لیں. بیٹے کو بلایا اور کہا دیکھو برزنیف سوویت یونین کا رہنے والا ہے, وہ کمیونسٹ ہے لیکن میرا مہمان ہے, تو تم کوئی بدتمیزی نہ کرنا. بیٹے نے کہا وہ آپ کا مہمان ہے, میں کس طرح بدتمیزی کر سکتا ہوں, میں اپنے خیالات کا اظہار نہیں کروں گا. ایک دوسرا مسئلہ تھا وہ یہ تھا کہ اس گھر میں ایک پیرٹ رہتا تھا, ایک طوطا رہتا تھا. بچے کی نعرے بازی سن سن کر وہ بھی نعرے بازی کرتا تھا, ڈون وت سوشلزم, سوشلزم مرد آباد, کمیونزم مرد آباد, برزنیف مرد آباد, اب کیا کیا جائے. بیٹے سے بات کی, دیکھو یہ اس پرندے کو آزاد کر دو, اچھا نہیں ہے کہ تم اسے قید میں رکھو. بیٹا تیار نہیں ہوا. بات آگے بڑھی تو آخر فیصلہ یہ ہوا کہ اس طوطے کو کسی ایسی جگہ رکھا جائے کہ وہ اگر نعرے بازی بھی کرے تو مہمان کے کانوں تک نہ پہنچے. فیصلہ یہ ہوا کہ اسے ریفریجریٹر میں رکھ دیا جائے. یہ اہتمام کیا گیا کہ مہمان جب آئیں تو انہیں پینے کے سارے لوازمات ان کے سامنے ہوں, آئس باک میں رکھ دیا گیا تاکہ وہ ریفریجریٹر کھولنے کی نوبت نہ آئے. مہمان آ گئے, آنے کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ میں بہت پیاسا ہوں, مجھے پانی کی ضرورت ہے, آئی نیڈ پیور واٹر. پیور واٹر ریفریجریٹر میں تھا. مہمان آگے بڑھا, اس نے ریفریجریٹر کی طرف ہاتھ بڑھایا تو دوست اس کا آ گیا اور اس نے کہا نہیں رکو رکو, ایک پرابلم ہے. اس نے پوچھا کیا پرابلم ہے, تو کہا کہ اس ریفریجریٹر میں ایک طوطا بند ہے جو سوشلزم زندہ مرد آباد اور برزنیف مرد آباد کہتا ہے, اگر تم ریفریجریٹر کھولو گے تو وہ پرندہ نیچے گرے گا اور یہ نعرے لگائے گا. برزنیف نے کہا کہ جب میں اپنے لوگوں کی نہیں سنتا تو اس طوطے کی کون پرواہ کرتا ہے. اس نے ریفریجریٹر کھول لیا, پیرٹ نیچے گرا اور اس نے نعرے لگانے شروع کیے, سوشلزم زندہ باد, برزنیف زندہ باد. تو برزنیف نے اپنے دوست کی طرف دیکھا اور کہا لک ہیئر سائبیریا ورکس. لیکن سائبیریا کہاں نہیں ہے, کہیں گرین سائبیریا ہے, کہیں بلیک سائبیریا ہے, کہیں یلو سائبیریا ہے, کہیں وائٹ سائبیریا ہے. ایک ایسا طرز حکومت جہاں سائبیریا پروان چڑھیں اور ملک کے اور دنیا کے عظیم تھنکرز فلاسفرز وہ سائبیریا میں رہیں, ایسے ملک کو اور اس کی طرز حکومت کو یقیناً اسلامی طرز حکومت نہیں کہا جا سکتا. شکریہ. بہت شکریہ پروفیسر سکندر مہدی صاحب. خواتین و حضرات, ویلفیئر اسٹیٹ تحفظ ہو,
احترام انسانیت ہو جس اسٹیٹ میں, جس میں ضرورتوں کا پورا خیال رکھا جائے. ظاہر ہے یہ اسٹیٹ, یہ ریاست کا تصور دینی حوالوں سے اس کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے. لیکن وہی جو بات جو انٹرو میں نے کچھ عرض کی کرنے کی کوشش کی تھی, اصل چیز صرف معرفت ہے کہ پہلے معرفت تو ہو کہ اللہ تعالیٰ, اللہ کی کتاب اور اللہ کی نیابت کرنے والے کیا چاہتے ہیں. میں نے آغاز میں عرض کیا تھا کہ قرآن کریم صرف ایک آیت پورے قرآن کریم میں بیان ہوتی ہے کہ جنہیں امکناؤں فی الارض اقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ امر بالمعروف نہی عن المنکر, جنہیں ہم زمین پر اقتدار دیں گے وہ نماز قائم کریں گے, زکوٰۃ قائم کریں گے, نیکی کا حکم دیں گے, برائی سے روکیں گے. لیکن اس کا فارمیٹ کیا ہوگا؟ ظاہر ہے ایک فارمیٹ, دنیا آگے بڑھ رہی ہے, مسلسل آگے بڑھ رہی ہے. 2010 میں بھی دین سے ہمیں ہدایت لینی ہے, 3010 میں بھی جو لوگ موجود ہوں گے وہ اپنے زمانے کے حساب سے قرآنی فرمودات اور احکامات اور سیرت پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں اپنے عہد کے مطابق نظام کوائن کریں گے. وہ نظام کون سا ہوتا ہے؟ فنڈامنٹلز کیا ہوتے ہیں؟ کن چیزوں کو ہم قیامت تک نہیں چھوڑ سکتے؟ کن چیزوں سے ہمیں گریزاں رہنا ہے؟ اجتہادی بصیرت کیا ہوتی ہے؟ خواتین و حضرات, ان تمام موضوعات پر گفتگو کریں گے محترم آیت اللہ سید العلماء عقیل الغروی صاحب. خواتین و حضرات, کون آپ سے واقف نہیں, میں صرف آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کروں کہ ایران سے فارغ التحصیل, قم سے فارغ التحصیل, نجف اشرف سے فارغ التحصیل, مذاہب عالم, الہیات, ادب, فلسفہ, تاریخ, کون سا ایسا موضوع, لسانیات, کہ جس پر علامہ صاحب کی بھرپور نگاہ نہیں ہے؟ خواتین حضرات, آپ یقین کیجئے, یہ ہم بلا شبہ, اور میں حلفاً یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ یہ ہماری خوش بختی ہے, اس کے سوا کوئی دوسری بات نہیں, کہ ہم اپنی آنکھوں سے علامہ صاحب کو دیکھ رہے ہیں اور ان کانوں سے علامہ صاحب کو سنیں گے. خواتین حضرات, استقبال کیجیے آیت اللہ سید العلماء, صلوات, اللہم صلی علی محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها والسلام على من اتبع الهدى, اما بعد, میں بہت ممنون اور متشکر ہوں اپنے میزبانوں کا اور آپ تمام حضرات کا, اور نہایت شرمندہ ہوں جناب انیق احمد صاحب سے. میں انہیں صرف ایک اچھا انسان سمجھتا تھا, لیکن وہ ایک بہت بڑے شاعر بھی ہیں, اور شاعری کی سب سے بڑی صفت ان میں پائی جاتی ہے, اور وہ ہے مبالغہ آمیزی. میرے بارے میں کچھ باتیں کہہ رہے تھے, آپ اس کا یقین مت کیجیے گا. میں ایک نہایت معمولی سا طالب علم ہوں, اور طلبگی کا اعزاز اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہتا. آج کا موضوع بہت اہم ہے, بہت حساس ہے. اسلام میں نظریہ حکومت حساس اس اعتبار سے ہے کہ مختلفی ہے. سب سے پہلا اختلاف اسی نقطے پر ہوگا کہ جو جناب انیق احمد صاحب نے اپنی بالکل ابتدائی گفتگو میں
جس کا اظہار کیا تھا وہ یہ فرما گئے کہ قرآن مجید میں کوئی ایک آیت بھی ایسی نہیں ہے جس میں نظریہ حکومت پیش کیا گیا ہو. یہ ان کی مجبوری ہے, جو کچھ انہوں نے بچپن سے سنا ہے اور مسلسل سنتے رہے ہیں وہی تو کہیں گے. یہ اعتراف تو انہیں خود ہے کہ وہ قرآن مجید کے اسکالر نہیں ہیں, لیکن جو لوگ قرآن مجید کے اسکالر ہونے کے مدعی ہیں وہ بھی یہی کہتے رہتے ہیں, اور ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں کہ اسلام ایک مکمل دین ہے. یہ کہتے نہیں تھکتے ہمارے علماء دین کہ اسلام زندگی کے ہر شعبے پر بھرپور روشنی ڈالتا ہے. کوئی شعبہ زندگی کا ایسا نہیں ہے جس پر اسلام نے بھرپور روشنی نہ ڈالی ہو. الہیات سے لے کر اخلاقیات تک, عبادات سے لے کر معاملات تک, زندگی کے ہر شعبے پر اسلام نے روشنی ڈالی ہے, اور اسی لیے پوری دنیا میں اس وقت جبکہ پوری دنیا میں جو بینکنگ کا نظام ہے وہ آپ کے سامنے ہے, جو مسلم ممالک ہیں وہ اپنے ملک کی سرحدوں کے اندر جو بینک ہیں اس میں کچھ بھی اصطلاحیں استعمال کریں, کچھ بھی ٹرمینالوجی استعمال کریں, مگر جب وہ انٹرنیشنل معاملات کرتے ہیں تو انہی شرائط پہ کرتے ہیں جن شرائط پر دنیا کے بڑے ممالک معاملہ کرتے ہیں. اس کے باوجود تمام اسلامی ممالک میں ایک بیداری کی لہر چل رہی ہے کہ ہم غیر سودی بینک قائم کریں گے, اور ان کانفرنسوں میں بھی یہی بات کہی جاتی ہے کہ اقتصادیات کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے جس پہ اسلام نے روشنی نہ ڈالی ہو. اسلام نے اقتصادیات پہ بھی روشنی ڈالی ہے اور بھرپور روشنی ڈالی ہے. وہ اسلام جس نے الہیات سے لے کر اخلاقیات تک, وہ اسلام جس نے عبادات سے لے کر معاملات تک, وہ اسلام جس نے روحانیات سے لے کر مادیات تک ہر مسئلے پر روشنی ڈالی ہے, اس نے اتنے بڑے مسئلے پر روشنی نہیں ڈالی جسے نظریہ حکومت کہتے ہیں, پھر بھی مکمل دین ہے, پھر بھی مکمل ہے. نظریہ حکومت کوئی معمولی مسئلہ تو نہیں ہے. آج اہم ہو گیا ہو ایسا بھی نہیں ہے. عہد نزول قرآن میں بھی حکومت کا مسئلہ اہم تھا. قیصر و کسریٰ کی حکومتیں موجود تھیں روئے زمین پر, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ایڈریس بھی کیا, انہیں خطوط لکھے, اسلام کی طرف دعوت دی, اور خود ایک مدینہ فاضلہ کی تشکیل فرمائی. اس کے باوجود یہ کہنا, یعنی دو اسٹیٹمنٹ ہے, ایک طرف یہ اسٹیٹمنٹ ہے کہ اسلام مکمل مذہب ہے, پوری زندگی, فرد کی زندگی, معاشرے کی زندگی, خانوادے کی زندگی, ملت اور ملک کی زندگی, اس زندگی کی ہر سطح, ہر شعبے, ہر مسئلے پر پوری ہدایت اور روشنی دیتا ہے اسلام. ایک طرف یہ اسٹیٹمنٹ, اور ایک طرف یہ اسٹیٹمنٹ ہے کہ اسلام نے کوئی نظریہ حکومت پیش نہیں کیا. ان دونوں اسٹیٹمنٹس میں لاجیکل کنسسٹنسی کتنی ہے, منطقی ربط کتنا ہے, منطقی توازن کتنا ہے, منطقی ہم آہنگی کتنی ہے, یہ بہت بڑا قابل غور مسئلہ ہے, معمولی مسئلہ نہیں.
یا تو وہ بات کہنا چھوڑ دیجئے کہ اسلام مکمل دین ہے, وہ بات تسلیم کر لیجئے کہ جو دوسرے اسکالرز کہتے ہیں کہ اسلام کا تعلق روحانیات سے ہے, چند مذہبی رسوم ہیں, چند عبادتیں ہیں, عبادات سے متعلق ہے, معاملات میں چند اصلاحیں اسلام نے کی, لیکن یہ آپ کا کہنا کہ اسلام ایک مکمل دین ہے, ایک مکمل مذہب ہے, قیامت تک کے لیے آخری پیغام الہی ہے, آخری منشور الہی ہے, خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, نبوت ختم ہو گئی, اب کوئی وحی نازل ہونے والی نہیں ہے, اور یہی قرآن یہ دو دفتیوں کے درمیان یہ انسان کی تمام نیاز مندیوں کے لیے کافی ہے, یہ کہنا چھوڑ دیجئے. اس لیے کہ حکومت چھوٹا مسئلہ نہیں ہے, فرد کی زندگی سے لے کر خانوادے کی زندگی سے لے کر معاشرے کی زندگی تک, پورے ملک کی زندگی تک, پورے گلوب پر جو انسانیت آباد ہے, اور انسانی زندگی کے علاوہ غیر انسانی زندگی, حیوانات کی زندگی, نباتات کی زندگی, جمادات کا مسئلہ, کون سا مسئلہ ہے جو حکومت سے مربوط نہیں ہے؟ حکومت سے مربوط کون سا مسئلہ نہیں ہے؟ جنگلوں کا مسئلہ حکومت سے مربوط نہیں ہے, باغوں کا مسئلہ حکومت سے مربوط نہیں ہے, جنگلی جانوروں کی حفاظت کا مسئلہ حکومت سے مربوط نہیں ہے, شکاریات کا مسئلہ حکومت سے مربوط نہیں ہے, کتنے مسائل حکومت سے مربوط ہیں. اور ہم بحیثیت فرد اپنا گھر بنانا چاہیں تو ہمارے گھر بنانے کا مسئلہ حکومت سے مربوط نہیں ہے. ہم کیا کسی بھی پتہ زمین پر آزادانہ گھر بنا سکتے ہیں جیسا چاہیں, یا ہمیں نقشہ پاس کرانے کے لیے کہیں کسی حکومتی شعبے میں جانا پڑے گا؟ ایک فرد چاہے وہ فٹ پاتھ پہ زندگی بسر کر رہا ہو, چاہے وہ ایک قلعے میں زندگی بسر کر رہا ہو, دونوں کی زندگی کا مسئلہ حکومت سے جڑا ہوا ہے. فٹ پاتھ کا ذکر آ گیا تو میں ایک شعر سنا دوں جس میں بڑی کسک ہے, اگرچہ فوری طور پر وہ میری تقریر سے مربوط نہیں ہے مگر وہ ذہن میں کون گیا, وہ جو فٹ پاتھ پہ آسودہ ہیں, وہ جو فٹ پاتھ پہ آسودہ ہیں ان کے ذہنوں میں بھی گھر ہوتا ہے. اور ان کے ذہنوں میں جو گھر ہوتا ہے وہ گھر تعمیر کرنے کے لیے کبھی مددگار بھی حکومت ہوتی ہے, کبھی رکاوٹ بھی حکومت ہوتی ہے. حکومت کا مرحلہ, حکومت کا مسئلہ چھوٹا مسئلہ تھوڑی ہے. پھر دوسری طرف بہشتی زیور اٹھا لیجیے, یا توزیع المسائل اٹھا لیجیے, تحفۃ العوام اٹھا لیجیے, سونے کے آداب اسلام نے تعلیم فرمائے, بیت الخلا جانے کے آداب اسلام نے تعلیم فرمائے, حمام کے آداب اسلام نے تعلیم فرمائے, حجامت کے آداب اسلام نے تعلیم فرمائے. نہ صرف یہ کہ آداب تعلیم فرمائے بلکہ ہر موقع کی دعا تعلیم فرمائے, دسترخوان بچھانے کے آداب, دسترخوان پہ بیٹھنے کے آداب, دسترخوان پہ کھانا شروع کرنے سے پہلے کے آداب, کھانا کھانے کے بعد کے آداب, یہ سب آداب اسلام نے سکھائے ہیں. جس نے خوابگاہ سے لے کر اور عشرت قدوں کے ہر شعبے کے مسئلے پر روشنی ڈالی ہے, اس نے ایوان حکومت کے آداب نہیں سکھائے, قیام حکومت کے آداب نہیں سکھائے, اصلا کوئی نظریہ حکومت ہی پیش نہیں کیا, اسے چھوڑ دیا انسانوں پر. یہ سٹیٹمنٹ کیسا ہے, کیا ہے, سوچتے رہیے, غور فرماتے رہیے. میں جس مکتبے وحی کا طالب علم ہوں میں یہ بات قبول نہیں کر سکتا. اسلام نے ایک واضح, نہایت ہی واضح نظریہ حکومت دیا ہے. وہ نظریہ حکومت قرآن مجید میں واضح ترین الفاظ میں لکھا ہوا ہے, کوئی ابہام نہیں ہے اس میں. البتہ قرآن میں اسی اسلوب میں لکھا ہے جو قرآن کا اپنا اسلوب ہے. آپ کسی بات کو علامہ اقبال کی شاعری میں تلاش کریں,
کل ایک سیمینار تھا اس میں موضوع تھا آرٹس کاؤنسل میں کہ اقبال اینڈ اپیسٹیمولوجیکل ایشوز اقبال اور علمیاتی مسائل یعنی اقبال اور نظریہ معرفت علم کیا ہے شناخت کیا ہے معرفت کیا ہے کسے کہتے ہیں تھیوری آف نالج کیا ہے اور اس کے بعد عالم اور معلوم کا رشتہ کیا ہے عالم اور علم کا رشتہ کیا ہے علم اور معلوم کا رشتہ کیا ہے یہ دقیق فلسفیانہ مسائل ہیں جو کل بھی زندہ تھے ارسطو کے زمانے سے لے کر اور آج بھی زندہ ہیں اس وقت بھی زندہ ہیں اور آئندہ بھی یہ زندہ رہیں گے یہ مسائل جب ہم فلسفے کی کتاب میں پڑھتے ہیں فلسفے کی ٹیکسٹ بک میں پڑھتے ہیں تو اس کا انداز الگ ہوتا ہے لیکن جب ہم اقبال کی شاعری میں پڑھیں گے تو اس طرح سے نہیں تلاش کریں گے جیسے ٹیکسٹ بک میں تلاش کرتے ہیں ہمیں پوری اقبال کی شاعری کو پڑھنا پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا کہ اقبال نے کن مصروں میں کن فقروں میں کن استعاروں میں کن تشبیہوں میں کن پیکروں میں ان فلسفیانہ حقائق کی ترجمانی کی ہے اسی کے اقبال کا ڈکشن اقبال کا اسلوب اقبال کا اسٹائل اقبال کی پوئٹری اسے پڑھیں گے اور پھر ہم اس میں سے یہ فلسفیانہ حقائق نکالیں گے چونکہ اقبال ایک فلسفی بھی تھے فلسفہ دان بھی تھے اقبال نے ان مسائل کو پر کس طرح غور کیا اور اس کا اظہار کس طرح کیا آپ توقع نہیں رکھتے ہیں کہ اقبال نے اس طرح کے بیانات شاعری میں دیے ہوں گے جس طرح کسی فلسفے کی ٹیکسٹ بک میں ہوتے ہیں ورنہ وہ شاعری نہیں وہ منظوم چیز ہو کر رہ جائے گی منظومے میں شاعری میں بہت فرق ہوتا ہے کوئی چیز نظم کر دیجئے اس میں صرف ارکان ہوتے ہیں بہرے ہوتی ہیں قافیہ ہوتا ہے ردیف ہوتا ہے شعریت نہیں ہوتی شعریت نہیں ہوتی آپ ڈکشنری کو منظوم کر دیجئے پہلے زمانے میں نصاب السبیان ایک کتاب پڑھائی جاتی تھی اب نہیں پڑھائی جاتی لیکن میں نے وہ بھی پڑھی نصاب السبیان میں بچوں کو دو زبانیں یا تین زبانیں پڑھائی جاتی تھیں عربی فارسی خالق باری کے طرز کی کتابیں یہ شعر نہیں کہلاتے یہ نظمیں کہلاتی ہیں منظومہ کہلاتا ہے کسی سبجیکٹ کو آپ نے نظم کر دیا شاعری ایک تخلیقی چیز ہے اس میں اس انداز سے نہیں ملے گی بات جس انداز سے منظومے میں ملتی ہے یا جس انداز سے نثر میں ملتی ہے قرآن حکیم نہ نثر ہے نہ نظم ہے قرآن حکیم کا اسلوب بالکل مختلف اسلوب ہے قرآن کا اسلوب اس کا اپنا اسلوب ہے اس اسلوب میں اس نے زندگی کے ہر مسئلے پہ روشنی ڈالی ہے اگر آپ نظریہ حکومت کو کسی ایک آیت میں تلاش کرنا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے یہ بتائیے کہ کیا نماز کا کسی ایک آیت میں تذکرہ ہے نماز تو ستون دین ہے منکر نماز کافر ہے اصول دین پر یقین رکھتا ہو کوئی کہے میں توحید کو تسلیم کرتا ہوں اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات ہے اور ایک ہے میں نبوت کو تسلیم کرتا ہوں میں آخرت کو تسلیم کرتا ہوں لیکن یہ نماز جو ہے یہ مولویوں کی من گھڑت ہے ہیں ایسے افراد ہیں میری گفتگو ہوئی ہے ان سے جو مفکر کہلاتے ہیں فلسفی کہلاتے ہیں کہتے ہیں اللہ ہے نبی ہے امام ہے قیامت ہے سب کچھ یہ نماز جو ہے یہ بالکل مولویوں کی من گھڑت ہے خدا خالق متعال بے نیاز ہے اسے ہمارے سجدے سے کیا سروکار ہے ہم نماز پڑھیں نہ پڑھیں اس کی بزرگی پہ کیا فرق پڑتا ہے یہ ایک یہ ہے کہ نماز نہیں پڑھتا انسان اور ایک یہ ہے کہ سرے سے منکر ہے کہ نماز ضروریات دین میں نہیں ہے نماز ہے ہی نہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز نہیں پیش کی اس کو تمام مسلم فرقے کہتے ہیں اگر نماز کا کوئی منکر ہے یا ضروریات دین میں کا کسی بھی ضرور نماز روزہ حج زکوٰۃ کسی ضروریات دین میں سے کسی ضرورت کا منکر ہے کافر ہے نماز سب سے پہلی منزلت پہ ہے ان قبلت قبل ما سواها و ان ردت رد ما سواها اگر نماز قبول ہو جائے ہو گئی تو سب کچھ قبول ہو جائے گا نماز قبول نہیں ہوگی کچھ بھی قبول نہیں ہوگا نماز کی یہ منزلت ہے دین میں نظام دینی میں یہ نماز کسی ایک آیت میں موجود ہے
صرف اتنا ملتا ہے اقیم الصلاۃ. اقیم الصلاۃ کے کیا معنی ہے؟ صلاۃ کے کیا معنی ہے؟ صلاۃ کے معنی ہے دعا کے, دعا کرو. صلاۃ کے معنی دعا کے ہیں, صلاۃ کے معنی رحمت کے ہیں. کوئی کہے اقیم الصلاۃ یعنی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رحمت کا رشتہ رکھو, جیسے آپ آیہ مودت کا ترجمہ کرتے ہیں, یہی جو کرتے ہیں کہ آپس میں مودت سے پیش آؤ. تو اگر کوئی کھڑا ہو جائے اور کہے کہ جناب اقیم الصلاۃ کے معنی ہے کہ اللہ نے دین اس لیے نازل کیا ہے کہ آپس میں تم, وہ خدا رحمان الرحیم ہے, اس نے اپنی کتاب شروع کی بسم اللہ الرحمن الرحیم, اس معبود برحق کے نام سے جو رحمان ہے اور رحیم ہے, اس لیے اس نے کہا ہے کہ میرے دین کا بنیادی اصول یہ ہے کہ اقیم الصلاۃ, آپس میں ایک دوسرے سے رحمت کا رشتہ رکھو, وآتوا الزکاۃ, اور رحمت کا تقاضا یہ ہے کہ ایک دوسرے کی مدد کرو, مالی مدد کرو. قبول فرمائیں گے آپ؟ صلاۃ کے یہ معنی اگر کوئی بتائے, اقیم الصلاۃ, صلاۃ کے معنی رحمت ہے. قرآن میں بھی صلاۃ کے معنی رحمت کیا ہے؟ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی, اللہ اور اس کے ملائکہ نبی پہ درود بھیجتے ہیں. یعنی کیا بھیجتے ہیں؟ عام ترجمہ یہ ہے کہ رحمت نازل کرتے ہیں, اللہ سبحانہ و تعالی اپنے نبی پہ رحمت نازل فرماتا ہے, یہ عام ترجمہ ہے, عام ترجمہ ہے. تو صلاۃ کے معنی رحمت کے ہیں, صلاۃ کے معنی دعا کے ہیں. یہ مخصوص نماز تکبیر سے شروع ہوتی ہے, سلام پہ ختم ہوتی ہے, جس کے اجزاء و شرائط معین ہیں, جس کے لیے طہارت شرط ہے لا صلاۃ الا بطہور, جس میں سورہ حمد کی تلاوت شرط ہے لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب, جس میں قبلہ شرط ہے, جس میں قیام رکن ہے, جس میں رکوع ہے, جس میں سجدہ ہے, تشہد ہے, سلام ہے. یہ ہیئت صلاۃ, یہ قرآن مجید میں کہاں ہے؟ کہاں ہے قرآن مجید؟ رکوع میں کون سا ذکر پڑھیں؟ کہاں ہے قرآن مجید میں؟ رکوع میں کہو سبحان ربی العظیم و بحمدہ, کہاں ہے قرآن مجید؟ سجدے میں کہو سبحان ربی الاعلی و بحمدہ, کہاں ہے قرآن مجید میں؟ رکوع سے اٹھو تو کہو سمع اللہ لمن حمدہ, کہاں ہے قرآن مجید میں؟ بیٹھ کے اٹھو تو کہو بحول اللہ و قوته اقوم و اقعد, کہاں ہے قرآن مجید میں؟ اگر اس طرح سے قرآن پڑھیں گے تو نماز بھی قرآن سے ثابت نہیں, اور اگر قرآن کے اسلوب میں تلاش کریں گے تو یہ سب چیزیں قرآن میں موجود ہیں. یہ سب چیزیں قرآن میں موجود ہیں, تکبیر قرآن میں موجود ہے, سورہ حمد کی قرآت قرآن میں موجود ہے, رکوع میں کیا کہیں قرآن میں موجود ہے, سجدے میں کیا کہیں قرآن میں موجود ہے. جب سورہ مبارک واقعہ میں آیت نازل ہوئی سبح بسم ربک العظیم, رسول اللہ نے فرمایا جعلوها فی رکوعکم, اسے اپنے رکوع میں رکھو, یعنی رکوع میں کہو سبحان ربی العظیم و بحمدہ. جب آیت نازل ہوئی سبح اسم ربک الاعلی, حضور نے فرمایا اجعلوها فی سجودکم, اسے اپنے سجدے میں رکھو, یعنی سجدے میں جاؤ تو کہو سبحان ربی الاعلی و بحمدہ. ہر چیز طہارت سے لے کر صلاۃ کے تمام ارکان تشہد و سلام تک قرآن مجید میں موجود ہیں, لیکن ایک جگہ موجود نہیں, ایک اسلوب میں نہیں. قرآن کا اپنا اسلوب ہے, جس طرح نماز قرآن مجید کو پورا پڑھنے کے بعد اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کرنے کے بعد, ان سے دریافت کرنے کے بعد کہ جو قرآن کے زبان شناس ہیں, جن کی زبان میں قرآن نازل ہوا, جن کے لہجے میں قرآن نازل ہوا, جن کے دہان مبارک سے قرآن ہم تک پہنچا ہے, جن کے دہان مبارک سے ہم تک قرآن پہنچا ہے, ان سے ہم دریافت کریں گے کہ نماز کہاں ہے قرآن میں. تو جب ہم ان سے دریافت کریں قرآن کہاں, نماز میں قرآن کہاں ہے, قرآن میں نماز کہاں ہے, قرآن میں روزہ کہاں ہے, قرآن میں حج کہاں ہے, قرآن میں ہماری معاشرتی مسائل کہاں ہیں, قرآن میں ہماری خوابگاہ کے احکام کہاں ہیں, جب ہم سب پوچھیں تو ہمیں یہ بھی تو پوچھ لینا چاہیے سرکار بتا دیجیے قرآن میں نظریہ حکومت کہاں ہے. ہم کیوں نہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھنے کی زحمت کی کہ قرآن میں نظریہ حکومت کہاں ہے؟ اور یہ تو وہ مسئلہ ہے جو پوچھے بغیر حضور کو پہنچانا چاہیے, اس لیے کہ نماز ہی ہم کب پوچھنے گئے تھے کہ حضور نماز کہاں ہے قرآن مجید؟ جو لطف کبریا ہے کہ اس نے اپنی ذات کو ہم سے آشنا کیا,
اور اپنی بندگی کے آداب سکھائے، لطف الہی ہے. اس لیے نبوت خود سراسر لطف الہی ہے. نبوت کے ذریعے سے اللہ سبحانہ وتعالی نے انسانوں کو اپنی ذات گرامی سے آشنا کیا، یہ لطف باری تعالی ہے. ورنہ باری تعالی ہم سے بے نیاز ہے، یقین فرمائیے ہم سے بے نیاز ہے. یہ بارہا کہہ چکا ہوں میں مجالس محرم میں بھی، کہا اس سے پہلے کہا، ہر سال ایسے جملے میری زبان پہ آ جاتے ہیں. خدا بے نیاز علی الاطلاق، غنی علی الاطلاق، ذات صمد، ذات بے نیاز. ہم تکبیر کہیں وہ اس کا محتاج نہیں ہے، ہم تحمید کریں وہ اس کا محتاج نہیں ہے، ہم نماز پڑھیں وہ اس کا محتاج نہیں ہے، ہماری قربانیاں اس کی ذات متعال تک نہیں پہنچتی قطعاً. یہ اس کا لطف ہے کہ اس نے ہمیں احسن تقویم کے سانچے میں پیدا کر کے اسی احسن تقویم کے سانچے میں برقرار رکھنے کے اصول ان آداب کے ذریعے سے تعلیم فرمائے. یہ نماز، روزہ، شریعت، یہ سب، یہ احسن تقویم میں رہنے کا ایک فرد کا مسئلہ تو ان عبادات اور اخلاقیات سے حل ہو جاتا ہے، لیکن معاشرہ کیسے احسن تقویم پہ قائم رہے گا؟ معاشرہ احسن تقویم پر بغیر حکومت کے قائم نہیں رہ سکتا. ابھی آپ بہت اچھا انٹروڈکشن سن رہے تھے اس سبجیکٹ کا. آپ نے سنا کہ دنیا میں نظریہ حکومت کیا ہے، سروائیول آف دا فیٹسٹ کیا ہے، کس طرح سے درندگی کا نظریہ پیش کیا گیا ہے. افسوس یہ ہے کہ چونکہ نفس انسانی کمزور ہے، وہ اسی نفس انسانی کی کمزوری کے چور دروازے سے یہ نظریہ اسلام میں بھی آ گیا کہ جو جس طرح سے بھی حکومت قائم کر لے وہ درست ہے. یہ اسلام میں آ گیا، چونکہ یہ اسلام میں آ گیا کہ جو جس طرح سے بھی حکومت قائم کر لے وہ درست ہے. جنگ کر کے قائم کر لے، دھوکہ دے کے قائم کر لے، قہر و غلبے سے قائم کر لے، ایک بار جب اس نے حکومت قائم کر لی تو پھر وہ درست ہے. یہ نظریہ جب اسلام میں آ گیا اور اس نظریے کو قبول کر لیا معاشرے نے، اور اس نظریے کو آپ قرآن کی طرف انتساب نہیں دے سکتے. مجبوری یہ ہے، قرآن کا مرتبہ اتنا بلند ہے، قرآن بہرحال خالق عادل کا وہ کلام ہے کہ جس پر باطل غالب نہیں آ سکتا. اس لیے یہ نظریہ تو آپ نے قبول کر لیا لیکن اس کا انتساب قرآن سے آپ نہیں کر سکتے. چونکہ قرآن سے آپ انتساب نہیں کر سکتے اس لیے آپ یہ کہتے رہتے ہیں کہ قرآن نے کوئی اسلامی نظریہ پیش نہیں کیا گورننس کا، قرآن نے کوئی نہیں پیش کیا. ہم جیسے حکومت قائم کر لیں، ہم جنگ کر کے قائم کر لیں، ہم صلح کر کے قائم کر لیں، ہم غصب کر کے قائم کر لیں، ہم جس طرح قائم کر لیں، ایک بار جب قائم ہو گئی حکومت تو پھر آپ اس کو تسلیم کریں. یہ میکیاولی سے مختلف نظریہ تھوڑی ہے. میکیاولی تو شاگرد ہے مسلمانوں کا، بعد میں پیدا ہوا ہے. تو بعد میں پیدا ہوئے ہیں، یہ بعد میں پیدا ہوئے ہیں. رکھیو غالب مجھے اس تلخ نوائی سے معاف، آج کچھ درد میرے دل میں سوا ہوتا ہے. بنو امیہ نے اور بنو عباس نے جو جو طریقے اختیار کیے حکومت کے، وہ سب طریقے آج دنیا میں پھیل رہے ہیں، کوئی نیا طریقہ ہمیں نظر نہیں آتا ہے. وہ سب طریقے ہیں جو آپ تاریخ اسلام میں ڈھونڈ لیں مل جائیں گے، سروائیول آف دا فٹسٹ کا نظریہ بھی مل جائے گا، کنسسٹنٹ تھیوری بھی مل جائے گی، سو کالڈ جمہوریت بھی مل جائے گی، وہ جمہوریت جس کا علامہ اقبال ماتم کرتے گئے. خوش قسمتی ہے کہ علامہ اقبال نے وہ شعر کہا ہے نجمہ افندی نے نہیں کہا. خوش قسمتی ہے کہ علامہ اقبال نے وہ شعر کہا ہے نسیم امروی نے نہیں کہا. خوش قسمتی ہے کہ علامہ اقبال نے وہ شعر کہا ہے جوش ملی آبادی نے نہیں کہا. جمہوریت ایک طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں، تولا نہیں کرتے. اسلام نے نہ جمہوریت کا نظریہ پیش کیا ہے. یہ تھوڑا سا برا لگے گا سب کو، اس لیے کہ بعض لفظوں سے مانوس ہو جاتے ہیں، بعض الفاظ کی پرستش ہم شروع کر دیتے ہیں، اور نئے انسان کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے، قدیم انسان پتھروں کی پرستش کرتا تھا، جدید انسان تو لفظوں کی پرستش کرتا تھا.
اسلام نے جمہوریت کا نظریہ پیش کیا ہے, نہ اسلام نے مغل ملوکیت کا نظریہ پیش کیا ہے, نہ اسلام نے اشتمالیت کا نظریہ پیش کیا ہے, نہ اسلام نے اشتراکیت کا نظریہ پیش کیا ہے, نہ اسلام میں معنویت ہے نہ مزدکیت ہے, نہ اسلام میں مارکسیت ہے نہ لیننیت ہے, نہ اسلام میں بالشویزم ہے نہ اسلام میں یہ ہے, نہ اسلام کا نظریہ نظریہ ولایت ہے. لفظ بھی قرآن میں موجود ہے, پورا نظام ولایت قرآن میں موجود ہے اور پورا نظریہ موجود ہے, نظریے سے لے کر نظام تک. اسی قرآن میں بتائیے لفظ ولی ہے یا نہیں, ولایت ہے یا نہیں. انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. یہ قرآن مجید کی آیت ہے یا نہیں؟ اس آیت میں کوئی پیغام ہے یا نہیں؟ قرآن مجید میں آیت ہے, قرآن مجید میں آیت ہے. اگر مجھ سے چونکہ وقت محدود وقت میں گفتگو کو ختم کرنا ہے, یہ گفتگو ختم نہیں ہوگی, تمام نہیں ہوگی, مکمل نہیں ہوگی, یہ تو گفتگو کا آغاز ہے. خدا جزائے خیر عطا فرمائے شفاعت زیدی صاحب کو اور ان کو ہر آسیب سے محفوظ رکھے. ایسا نہ ہو کل ان سے یہ پوچھ لیا جائے کہ میاں اس موضوع پر ہی سیمینار کرنا تھا تمہیں, کوئی اور موضوع نہیں رہ گیا تھا. اگلا موضوع اس سے بھی زیادہ خطرناک لے لا رہے ہیں. نہیں پریشان نہیں ہوتے سرکار. قرآن مجید ایک مکمل کتاب ہے, آخری منشور ہے. اسلام ایک مکمل نظام ہے, اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. اس نے ایک واضح نظریہ حکومت پیش کیا ہے, ایک واضح نظام حکومت پیش کیا ہے. شرط یہ ہے کہ ہم قرآن مجید کو تو قبول کر لیں. مشکل یہ ہے کہ ہم یہ کہنے کے باوجود کہ قرآن ہم نے قبول کر لیا اور قرآن ہمارے لیے کافی ہے, پھر بھی ہم قرآن کے بھی وفادار نہیں رہ پاتے. یہ سب سے بڑی مشکل ہے اور یہاں پر غالب کا سہارا لینے کا دل چاہتا ہے. وفاداری بشرط استواری اصل ایمان ہے. ہمارے بت خانے میں تو کعبے میں گاڑو برہمن کو. قرآن اختیار کیا تو قرآن سے تو وفاداری کریں. قرآن کیا کہتا ہے؟ ایسا نہ کریں کہ قرآن سے وہ چیزیں اختیار کر لیں جو ہمارے لیے مفید ہیں, مفید ہیں, معاون ہیں بظاہر, اور باقی چھوڑ دیں. محرم کے ایام ہیں, میں ایک جملہ کہے بغیر نہیں گزر سکتا. حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین فرزند رسول کہ جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلا اختلاف, کوئی اختلاف نہیں ہے اس میں, سب یہ کہتے ہیں, حتیٰ کہ ناسبی بھی انکار نہیں کر سکتے آج, خارجی بھی انکار نہیں کر سکتے آج, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے ہی نکلا الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ. حسن و حسین اہل بہشت کے جوانوں کے سردار ہیں. حضور کا جملہ ہے, وہ جو جوانان بہشت کا, اہل بہشت کا سردار ہے. سردار سید یعنی امام یعنی قائد یعنی رہبر. ہو سکتا ہے کہ کسی معاشرے میں ایسا بھی تصور ہو کہ سید تو مانا جاتا ہو لیکن اس کو رہبری نہ دی جاتی ہے, قائد کہا جاتا ہو اور اس کے بعد اس کو پیچھے کی سیٹ پہ بٹھا دیا جاتا ہو کہ صاحب آپ قائد ہیں ہمارے, تشریف رکھیے حکومت میں کروں گا, آپ کی جوتیاں ہماری سراخوں پر مگر آپ رہیں پیچھے بیٹھے ہوئے, حکومت ہمیں کرنے دیں جیسے ہم چاہتے ہیں. سرکار سید الشہداء نے کیا فرمایا؟ عجیب غریب جملہ ہے. جب مکے میں آپ نے خطبہ دیا ہے مدینہ چھوڑنے کے بعد, کربلا کی طرف رخ کرنے کے بعد, تو ایک طویل خطبہ ہے, اس میں ایک جملہ ہے, فرماتے ہیں کہ الناس عبید الدنیا والدین لعق علی السنتہم یحوطونہ حیثما درت معایشہم وَإِذَا مُحِصُوا بِالْبَلَاءِ قَلَّ الدَّيَّانُونَ. فرمایا کہ لوگ الناس عام طور پر لوگ الناس عبید الدنیا, یہ بندگان دنیا ہے, لوگ عام طور پر بندگان دنیا ہے,
والدین لعق على السنتهم, اور دین ان کی زبانوں پر اس طرح ہے جیسے کوئی مزیدار چٹنی ہو. یحوطونه حیث درت معایشهم, جب تک ان کا ذریعہ معاش ٹھیک ٹھاک چلتا رہتا ہے وہ اس چٹنی کو چبلاتے رہتے ہیں, لطف اندوز ہوتے ہیں. وَإِذَا مُحِصُوا بِالْبَلَا, اور جب آزمائش کا وقت ہوتا ہے, امتحان کا وقت ہوتا ہے, اگر انہیں آزمایا جاتا ہے, قَلَّتْ دَيَانُونَ, تو پھر دیندار بہت کم رہ جاتے ہیں. یہ غیر معمولی فقرہ ہے. حقیقت یہ ہے کہ دین کے ساتھ مسلمانوں نے جو رویہ رکھا ہے وہ اسی قسم کا ہے. تخت حکومت تک پہنچنے کے لیے دین کہیں نظر نہیں آتا, تخت حکومت پہ پہنچنے کے بعد دین نافذ کرنے کی فکر ہوتی ہے. یہ بھی تو سوچئے, تخت حکومت بھی دینی طریقے سے حاصل کیا ہے یا نہیں؟ تخت حکومت حاصل کرنے میں دین یاد نہیں رہتا, تخت حکومت حاصل کرنے کے بعد محکوم بنانے کے لیے قوم کو دین یاد رکھا جاتا ہے. یہ وہی ہے کہ یحوطونہ حیث درت معایشہم, جب تک ان کا کاروبار چلتا رہے دین کو چبھلاتے رہتے ہیں, دین سے لطف اندوز ہوتے ہیں, زبان کا چٹخارا ہے دین. وَإِذَا مُحْرِسُوا بِالْبَلَا قَلَّتْ دَيَّانُونَ, آزمائش کا وقت ہوتا ہے تو دیندار بہتر رہ جاتے ہیں. یہ تاریخ ہے, زندہ تاریخ ہے, یہ افسانہ نہیں ہے, یہ زندہ تاریخ ہے. قرآن مجید کا نظریہ حکومت نظریہ ولایت ہے, اس کی تشریح چاہیے. تشریح بھی قرآن میں, اور جو کچھ قرآن میں استعارے کی شکل میں, تشبیہ کی شکل میں, تمثیل کی شکل میں, یا مختصر فقروں میں, اشارات میں, کنایات میں, یا مختصر صراحتوں میں, نصوص میں, نصوص قرآنیہ میں وہ کچھ کہا گیا, اسے الیبوریٹ کر کے پورے طور پر واضح کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کیا ہے, بتایا ہے, اور اس کے بعد اس سلسلے کا تعارف کرایا ہے. کیا ہے نظریہ ولایت, کیا ہے؟ نظریہ ولایت کی بنیاد اس پر ہے کہ یہ کائنات بشمول انسان اس کا مالک و مختار حقیقی, حاکم حقیقی اللہ سبحانہ و تعالی کے ساتھ. مشکل یہیں سے شروع ہو جاتی ہے کہ وہ لوگ جو بنیادی طور پر اللہ ہی کو قبول نہیں کرتے وہ اس نظریے کو قبول نہیں کر سکتے. یہ کیا چیز لے آئے آپ, ہم ہیں انا ولا غیری, انسان سب کچھ ہے. ماڈرن ایگزسٹینشلزم کی بعض تعبیرات اسی طرح کی ہیں, ٹوٹلی تو نہیں کہہ سکتے. اور ماڈرن ایگزسٹینشلزم کیا, اس سے پہلے اگر غلط کانٹیکسٹ میں کوٹ کر دیا جائے تو ہمارے بعض صوفیہ کا اسٹیٹمنٹ اسی طرح کا ہے, سب سے بڑی حقیقت اس کائنات میں انسان ہے. اگر صحیح کانٹیکسٹ میں نہ لیا جائے, انسان مرکزی حیثیت ہے. تو کہتے ہیں یہ خدا کیا چیز ہے, اللہ کیا چیز ہے؟ آپ کہتے ہیں پوری کائنات انسان اور یہ کائنات سب ایک ایسی ذات کی ملکیت ہے, اور ایک ایسی ذات اس پہ حاکم ہے جو نہ نظر آتی ہے, جسے ہم پکڑ سکتے ہیں نہ چھو سکتے ہیں, نہ اس کا پاؤں چوم سکتے ہیں, ہاتھ چوم سکتے ہیں نہ پاؤں چھو سکتے ہیں, جو ہمیں نظر نہیں آتا, جس کی آواز ہم نہیں سن سکتے. یہ کیا چیز ہے جسے آپ کہتے ہیں کہ حاکم ہے؟ یہیں سے اختلاف شروع ہو جاتا ہے, ایک پہلا اختلاف. دوسرا اختلاف, جو لوگ اللہ کو کسی صورت سے قبول کر لیتے ہیں وہ پھر یہ قبول کرنے میں ان کے لیے مشکل ہوتی ہے کہ اس کائنات کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنانے کے بعد اپنے خلفاء کے سپرد کیا ہے, مخصوص خلفاء, کہ یہ کائنات چلائیں گے ہمارے خلیفہ. انی جاعل فی الارض خلیفہ, کیا یہ فقرہ نظریہ حکومت سے متعلق نہیں ہے؟ اس فقرے کو ہم نظر انداز کر سکتے ہیں, انی جاعل فی الارض خلیفہ؟ آدم کی تخلیق کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالی فرما رہا ہے کہ میں روح زمین پر اپنا خلیفہ بنا رہا ہوں. اب جو لوگ اسلامک جورسپروڈنس پڑھتے ہیں, ایک سائنس ہے پوری, آپ یونیورسٹی میں جاتے ہیں لا پڑھتے ہیں, لا میں جورسپروڈنس کا سبجیکٹ آپ پڑھتے ہیں, اس میں
جو ٹیکسٹ ہیں جو کوئی بھی سپریم ٹیکسٹ ہو کوئی بھی دستور ہو کوئی بھی لا ہو اس کی تفسیر و تشریح و تعبیر کر کے اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے عملی پہلو کے لیے آپ مجبور ہیں کہ اس کے انٹرپریٹیشن کی سائنس پڑھیں وہ سائنس لینگویج کی عام گرامر سے مختلف ہوتی ہے بعض اعتبار سے وہ گرامر اور لاجک یعنی منطق سے مشابہت رکھتی ہے اس میں کچھ مباحث لفظی ہوتے ہیں کچھ کو مباحث لفظیہ کہتے ہیں کچھ کو مباحث عقلیہ کہتے ہیں گویا تشبیہ کے لیے میں کہوں کہ کچھ بحثیں گرامر سے زبان کی عام گرامر سے مشابہت رکھتے ہیں اور کچھ بحثیں اس کی لاجک سے مشابہت رکھتی ہیں اس لیے کہ جب کوئی قانون کوئی ٹیکسٹ ہوتا ہے تو اس میں ایک تو عبارت ہوتی ہے اور ایک وہ بات ہوتی ہے جو اس عبارت میں کہی جاتی ہے تو ہم بات کو ایویلویٹ کرنے کے لیے ایلیبوریٹ کرنے کے لیے اس کے اندر سے جوہر حکم نکالنے کے لیے منطقی دلائل کے محتاج ہیں اور اس بات کو اس عبارت سے نکالنے کے لیے زبان کے احکام کے محتاج ہیں دو مرحلے ہیں ایک جملہ میں نے کہا اس جملے کو سمجھنے کے لیے آپ زبان کی ضرورت مند ہیں اس جملے میں جو بات کہی جب وہ بات سمجھ میں آ گئی تو اب اس بات کو زبان کے معیار پہ نہیں تولیں گے اب منطق کے معیار پہ تولیں گے کہ یہ بات منطقی ہے بھی یا نہیں ہے اس لیے جورسپروڈنس کے دو حصے ہوتے ہیں ایک حصہ لفظی مباحث سے متعلق ہوتا ہے ایک حصہ عقلی مباحث سے متعلق ہوتا ہے اب وہاں جائیے اور یہ میں جملہ رکھیے کسی اصولی کے سامنے کہ یہ فقرہ اس طرح کیوں آیا انی جاعل فی الارض خلیفہ یہاں اس میں فاعل کیوں آیا اس میں فاعل آنے کا راز یہ ہے کہ یہ صرف جناب آدم تک محدود بات نہیں ہے بلکہ یہ ایک ابدی اصول بنایا جا رہا ہے کہ زمین پر خلیفہ ہم ہی بناتے ہیں ہم ہی بناتے رہیں گے کسی اور کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ ہماری زمین پر آ کر حکومت کرے شیطان کو ہم نے یہ حق نہیں دیا ہے کہ وہ حکومت کرے ہماری زمین ہے ہماری کائنات ہے ہم خلیفہ بنا رہے ہیں اور ہم بناتے رہیں گے ہمیشہ یہ راز ہے اس میں اصول فقہ پڑھیے اور وہاں رکھیے کہ جاعل یہاں اس میں فاعل کیوں آیا انی جاعل فی الارض خلیفہ میں تمہارا خالق میں تمہارا پروردگار میں تمہارا معبود برحق میں اس روح زمین پر اپنا جانشین اور خلیفہ اور ولی امر اور حاکم متعین کر رہا ہوں اور کرتا رہوں گا یہ مرحلہ کہ خدا اچھا خدا کو قبول کر لیا اب اس کے نمائندوں کو بھی قبول کریں سبحان اللہ یہاں پھر انانیتوں کا ٹکرا ہوتا ہے یہاں پھر انسان کی کمزوریاں سامنے آتی ہیں انسان کی عمومی کمزوریاں ہیں یہ انسان جس کی شان میں بہت عمدہ شعر یا گانا چنگیزی نے کہا ہے شیطان کا شیطان فرشتے کا فرشتہ انسان کی یہ بلعجبی یاد رہے گی مشکل یہ ہے جب انسان میں انانیت سر ابھارتی ہے تو اس کے اندر شیطنت پورے طرح نافذ اور نفوذ پا جاتی ہے وہ شیطان جس نے آدم کو قبول نہیں کیا تھا وہ انسان کے اندر نفوذ کرتا ہے تم دوسرے کو کیسے قبول کر رہے ہو اللہ کو مان لیا اب رسول اللہ کو بھی مانے سبحان اللہ سبحان اللہ یہاں مجبوری دوسرا اختلاف وہاں سے شروع ہوتا ہے تیسرا اختلاف وہاں شروع ہوتا ہے جہاں رسول بھی اپنے بعد کسی کو جانشین بنا دے کہتے ہیں اللہ کو مانا ایک مصیبت رسول کو مانا دوسری مصیبت اب رسول بھی کسی کو چھوڑ کے جا رہے ہیں پھر ہماری کیا حیثیت ہے کہ اس کائنات میں ہم کہاں چلے گئے یہ وہی انانیتیں ہیں یہ وہی انانیت ہیں نظام پیش کیا ہے اسلام نے میں نظام پہ ابھی بات کر رہا ہوں اب مسئلہ یہ ہے قرآن اور حدیث اور رسول فقہ کے ساتھ ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ رسول اللہ کے بعد اگر مسلمان ہیں ہم اب پوری دنیا کو چھوڑ دیں پوری دنیا کو جو اللہ کو نہیں مانتے ملحد ہیں دہری ہیں انہیں چھوڑ دیجئے جو اللہ کو جنہوں نے قبول کر لیا لا الہ الا اللہ کہہ لیا لا الہ الا اللہ کہا کیسے آپ پر وحی نازل ہوئی تھی حضرت جبرائیل آئے تھے کہ لا الہ الا اللہ کہو نہیں کیوں کہا محمد رسول اللہ نے کہا تھا نا کس ذات گرامی نے ہمیں لا الہ الا اللہ کی نعمت و دولت سے مالا مال کیا ہے
ہمارے ذہن کو یہ نور, ہمارے قلب کو یہ نور, ہماری زندگی کو یہ نور. نور اللہ سے آشنا کس نے کیا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو جس نے بھی لا الہ الا اللہ کہا اور اس کے بعد محمد رسول اللہ کہا, اس کے لیے چارہ نہیں ہے کہ وہ اسلامی نظریہ حکومت پر غور کرے کہ کیا ہے. رسول اللہ کے ہوتے ہوئے کوئی دوسرا مسلمان حکومت قائم کرنا چاہے گا؟ اگر رسول اللہ موجود ہوں تو کسی مسلمان کی یہ ہمت ہو سکتی ہے وہ کہے کہ حاکم میں ہوں, آپ اللہ کے رسول ہیں, مسجد میں نماز پڑھائیے. جب ہمیں کوئی حکم شرعی پوچھنا ہوگا, جب ہم حج میں جائیں گے تو آپ سے پوچھ لیں گے احرام کیسے باندھیں, عرفات میں کتنی دیر رہیں, مینا میں کتنا وقت گزاریں, قربانی کے لیے جو جانور لیں اس کی سینگ ٹوٹی ہوئی ہونی چاہیے یا سلامت ہونی چاہیے, یہ ہم آپ سے پوچھ لیں گے. باقی آپ رسول اللہ ہیں, تشریف فرما رہے ہیں, باقی دنیا کا کام ہم سنبھالیں گے. یہ ممکن ہے کسی کے لیے؟ نہیں ہے. اگر مسلمان ہیں تو یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم رسول اللہ سے کہیں کہ آپ تشریف فرما رہے ہیں, حکومت ہم چلائیں گے. یہ اس بات کی آتھورٹی کہاں سے آئی کہ اگر رسول اللہ موجود ہوں تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ آپ تشریف فرما رہے ہیں, حکومت ہم چلائیں گے. وہی تو آیت ہے جو قرآن مجید میں کہتی ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول, اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. وہی تو آیت ہے جو کہتی ہے کہ انما ولیکم اللہ و رسولہ, اللہ تمہارا ولی ہے اور اس کا رسول. یہی تو آیتیں ہیں. اگر یہ آیتیں یہی خاموش ہو جائیں تو بات آسان ہے, اگر یہ آیتیں آگے بڑھ رہی ہیں تو اس کا مطلب نظریہ حکومت آگے بڑھ رہا ہے. اگر قرآن مجید کی آیت یہاں رک جاتی انما ولیکم اللہ ورسولہ فل اسٹاپ, ختم ہو گئی مسئلہ. رسول اللہ تھے تو وہ حاکم تھے, اب رسول اللہ نہیں ہیں, اب ہم جسے چاہیں حاکم بنائیں, جیسے چاہیں حاکم بنائیں, جیسے چاہیں کسی کا تختہ پلٹیں, جیسے چاہیں بغاوت کریں, جیسے چاہیں حکومت کریں, جس کے ساتھ چاہیں وابستہ ہو جائیں, جس کے ساتھ چاہیں ناوابستگی کا اعلان کر دیں, ہم آزاد ہیں. لیکن آیت آگے بڑھی, قرآن مجید نے کہا کہ وَأَطِعُوا اللَّهَ أَطِعُوا اللَّهَ وَأَطِعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ. قرآن جب اولی الامر کا ذکر کر رہا ہے تو آپ اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے, اسے نظریہ حکومت اسلامی میں شامل کرنا پڑے گا. اس سے بھی واضح کوئی بات ہو سکتی ہے نظریہ حکومت کے سلسلے میں؟ قرآن کے الفاظ ہیں اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, اطاعت کرو اللہ کی, اطاعت کرو اللہ کے رسول کی, اور اولی الامر کی اطاعت کرو, جو تمہارے درمیان میں سے اولی الامر ہیں ان کی اطاعت کرو. اب یہاں پر سمجھیں کہ زیادہ تر جزئیات میں بحث ہے, اولی الامر کے معنی کیا ہیں, اولی الامر کے بعد منکم کیوں آیا, تمہارے درمیان میں سے جو اولی الامر ہیں ان کی اطاعت کرو. کیا اس میں یہ ہے کہ الیکٹ کر کے جسے بھی چاہو اولی الامر بنا لو, وہ ہوں گے تمہارے درمیان سے اولی الامر؟ یہ ویسے ہی ہے کہ جیسے رسول اللہ کی رسالت کے لیے بھی منہم آیا ہے, والذی بعث فی الامین رسولا, اس کے بعد منہم ہے, یاد غلط تو نہیں آیا تھا. منہم کے کیا معنی؟ انہی میں سے رسول کیسے بنایا, کس نے بنایا؟ اللہ نے بنایا. انہی میں سے اولو الامر بنائے گا کون؟ کون بنائے گا؟ انہی میں سے رسول کون بنائے گا؟ اللہ. انہی میں سے اولو الامر بنائے گا کون؟ اللہ, کوئی اور نہیں بنائے گا. ایک آیت دوسری آیت کی تائید کرتی ہے, ایک آیت دوسری آیت کی تفسیر کرتی ہے, ایک آیت دوسری آیت کی تشریح کرتی ہے, ایک آیت دوسری آیت کے ابہام کو دور کرتی ہے, ایک محکم آیت دوسرے متشابہ آیت کے تشابہ کو دور کرتی ہے. یہاں اگر مسئلہ ہو کہ اولی الامر منکم سے کیا مراد ہے تو وہ یاد رکھیے, انی جاعل فی الارض خلیفہ, وہ کہہ چکا ہے میں خلیفہ بنا رہا ہوں. اور جب کہے اولی الامر منکم تو پھر سوچیں پروردگار تو بنائے گا یا اجازت ہے ہم بنا لیں؟ پوچھئے تو صحیح, یہ موقع تو ہے معبود.
نظریے کا ایک کیپشن ہوتا ہے، ایک عنوان ہوتا ہے. جمہوریت کی تفسیر میں کئی ہزار صفحے کی کتابیں لکھی گئی ہیں، لیکن ان تمام ہزار صفحے کا خلاصہ ایک لفظ میں آتا ہے کہ بھائی میں جمہوریت کے نظریے کا قائل ہوں. جب لفظ جمہوریت کہا گیا تو اس کے بعد ایک تفصیل ہے بہت بڑی. اس کے مقابلے پہ کوئی آئے کہے کہ میں جمہوریت کا قائل نہیں ہوں، میں ملوکیت کا قائل ہوں. ایک لفظ ملوکیت ہے، اس کے پیچھے پوری تفصیل ہے. ایک شخص آتا ہے وہ کہتا ہے میں اشتراکیت کا قائل ہوں، لفظ اشتراکیت کے پیچھے ایک تفصیل ہے. کوئی کہتا ہے کہ میں سرمایہ داری کا قائل ہوں، اس کے پیچھے ایک پوری تفصیل ہے. اسی طرح جب ہم کہتے ہیں میں ولایت کا قائل ہوں، اس کے پیچھے ایک پوری تفصیل ہے، ایک پورا نظریہ ہے، ایک پورا نظام ہے، اس کے اصول ہیں، اس کے فروع ہیں، اس کے احکام ہیں. جب رسول ہوں تو کیا احکام ہیں، جب رسول نہ ہو تو کیا احکام ہیں، ولی امر تلاش کرنے کے احکام کیا ہیں، ہیں یہ نہیں کہ نہیں ہیں، لیکن یہ احکام کس نے مقرر کیے ہیں؟ بندوں نے نہیں، اللہ سبحانہ و تعالی نے مقرر کیے ہیں. جس اللہ نے یہ مقرر کیا ہے کہ شادی کیسے کرو، بیوی کا انتخاب کیسے کرو، اور لڑکی سے کہا کہ شوہر کا انتخاب کیسے کرو، وہ ایک امت کو چھوڑ دے گا کہ حاکم کا انتخاب کیسے کرو؟ جانوروں کو تو پابند نہیں کیا گیا ہے نا میاں بیوی کے انتخاب میں، انسانوں کو پابند کیا گیا ہے. نہ ایک لڑکی آزاد ہے، ایک لڑکا آزاد ہے، بالغ ہو گئے، چھٹی ہوئی، ماں باپ کیا سروکار رکھتے ہیں، مولوی سے کیا تعلق؟ مغرب میں یہ ہو رہا ہے، مغرب نے پریسٹ کا کوئی دخل ہے، نہ ماں کا دخل ہے، نہ باپ کا دخل ہے. لڑکی بالغ ہوئی آزاد ہے، لڑکا بالغ ہوا آزاد ہے. وہ یہ کہتے ہیں میں آزاد ہوں، میں جو چاہے کروں. آپ کون ہوتے ہیں؟ ماں مداخلت کرتی ہے، مداخلت کرنے پہ شرمندہ ہوتی ہے. باپ مداخلت کرتا ہے، مداخلت کرنے پہ شرمندہ ہوتا ہے. لیکن آپ اسلامی نظام میں دیکھتے ہیں کہ لڑکی کو پابند کیا گیا ہے کہ تم شوہر کا انتخاب کیسے کرو. اس میں دونوں پہلو ہیں، لڑکی کی آزادی بھی محفوظ ہے مگر حکم بھی موجود ہے. لڑکے کی آزادی بھی محفوظ ہے اور حکم بھی موجود ہے. اس دائرے میں رہ کر تم آزاد ہو، تمہیں اس دائرے میں رہ کر شوہر کا انتخاب کرنا ہے، تمہیں اس دائرے میں رہ کر بیوی کا انتخاب کرنا ہے. جس طرح بیوی اور شوہر کے لیے ایک دائرہ ہے کہ اس دائرے میں رہ کر تمہیں انتخاب کرنا ہے، اسی طرح ملت مسلمہ کے لیے ایک دائرہ ہے کہ اس دائرے میں رہ کر اولی الامر کا انتخاب کرنا ہے. آپ اس دائرے کی تلاش کریں، کہیں وہ دائرہ کھو گیا ہے یا ہم اس دائرے سے نکل گئے ہیں. نظام اور نظریہ موجود ہے اسلام میں. آپ کی فرد کی آزادی بھی محفوظ ہے، ملت کی آزادی بھی محفوظ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکام بھی موجود ہیں. یہ احکام ہیں، ان احکام کی روشنی میں تم اپنے یہاں حکومت قائم کرو. یہ نہیں کہ تم آزاد ہو، جیسے چاہے حکومت قائم کرو، یہ نہیں ہے. بہرحال خلاصہ گفتگو یہ ہے کہ اسلام میں، مجھے نہیں معلوم کئی منٹ گفتگو کر چکا، سوال جواب کا سیشن شروع کر دیں. خلاصہ کلام کہ اسلام میں ایک مکمل نظریہ حکومت موجود ہے، قرآن حکیم ایک مکمل منشور ہدایت ہے انسانوں کے لیے، ہر شعبے کے لیے. قرآن نے جو نظریہ حکومت پیش کیا ہے وہ نظریہ ولایت ہے، جس میں بنیادی حکومت اللہ سبحانہ و تعالی کی، اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. اس کے بعد اصول مقرر ہیں، جن اصول پر اللہ سبحانہ و تعالی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام اور ہدایات و ارشادات کی روشنی میں ہمیں اولو الامر کا انکشاف کرنا ہے. کون ہے اولو الامر؟ اولو الامر بنانا نہیں ہے، اولو الامر تو کوئی نہ کوئی ہوگا اللہ کی طرف سے، اس کا انکشاف کرنا ہے، ڈھونڈنا ہے کہ کون ہمارے اوپر حکومت کی صلاحیت رکھتا ہے. دیکھیے مسئلہ یہ انکشاف کا مسئلہ انسانوں میں بھی، دیکھیے اس انکشاف کے مسئلے کو اساسی مسئلہ سمجھیے. ہر شخص کے اطاعت تو آپ نہیں کرنا چاہتے نا. کہیں میں اس نظریے پہ ڈسکس کر رہا تھا، ہمارے ایک بہت شفیق بزرگ ہیں، بہت مشہور دانشور ہندوستان کے، سید شہاب الدین صاحب ایم پی، جو بہت سینئر لوگوں میں ہیں، ہندوستان کے سفیر بھی رہے اور آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ میں ایک زمانے سے وہ سینئر ممبر ہیں. بورڈ کی میٹنگوں میں ان سے گفتگو ہوتی ہے، وہ شفقت فرماتے ہیں، اکثر مسائل پر
اس پہ اعتماد کرتے ہیں گفتگو کرتے ہیں ابھی دو مہینے قبل انہوں نے کہا بھئی کچھ مسائل پہ گفتگو کرنی ہے اس میں یہ نظریہ حکومت بھی آیا تو دانشور طبقے میں ایک طرح کی ایک کیفیت ہے کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ علماء دین کو سر پہ مسلط کر دیں گے عالم کی حکومت میں نے کہا نہیں آپ جاہل کی حکومت قائم کر لیجئے فوراً کہنے لگے وہ تو اس کو تو بہت جھیل چکے سو میں نے کہا کہ علماء دین کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ایک خاص ٹائپ کے ہوں سر پہ امامہ ہو اور چہرے پہ ایک مخصوص سائز کی داڑھی ہو اور بر میں قبا ہو اور لباس ہو ایک یونیفارم ہو یا اس رنگ کا امامہ ہو اور اس رنگ کا عالم چاہیے نہ کہ عالم نما علماء درد معاشرے کا معالجہ کر سکتے ہیں نہ کہ عالم شبیہ العلماء مصیبت یہ عالم سے کسی کو نفرت نہیں ہوتی دنیا روح زمین پہ نہ علم سے کسی کو نفرت ہے نہ عالم سے نفرت تب ہوتی ہے جب ایک شخص کہتا ہے میں عالم ہوں اور اندر سے نکلتا ہے تو جاہل تکلیف وہاں ہوتی ہے سب کو تکلیف ہوتی ہے تو بنیادی طور پر نظریے کو اس لیے ریجیکٹ نہ کیجئے کہ وہاں عالم کی قید ہے عالم کی قید ہٹا دیئے تو کس کی حکومت قائم کیجئے گا جاہل کی دوسری دو قیدے ہیں بنیادی اور اساسی نظام ولایت میں ایک علم کی قید دوسری عدالت کی قید ان دونوں میں سے کسی ایک شرط کو بھی آپ ہٹا نہیں سکتے کوٹ پینٹ پہنے ہوئے شخص بیٹھا ہو ٹائی لگائے ہوئے شخص بیٹھا ہو یا کرتا پاجامہ پہنے ہوئے شخص بیٹھا ہو یا آبا قبا میں بیٹھا ہو ٹوپی شیروانی میں بیٹھا ہو مسئلہ یہ ہے کہ اس کے اندر دو چیزیں ہونی چاہیے علم اور عدالت عدالت پیدا نہیں ہو سکتی جب تک کہ علم نہ ہو عالم کی شرط یوں ہے جاہل کیا عدالت کرے گا آخر عدالت کی سادہ سی تعریف تو یہی ہے اس کی بھی ظاہر سادہ تعریف یہ ہے اس ایک تعریف کے پیچھے سینکڑوں صفحے ہیں اس کی تعریف کی دلائل میں اور اس تعریف کی تشریح میں اور اس کے انطباقات میں کہاں کہاں کیسے انطباق کریں گے کیسے نافذ کریں گے اور وہ یہ ہے کہ ہر چیز کو اس کی اصلی جگہ پہ رکھنا عدالت ہے ہر چیز کو اس کی اپنی اصلی جگہ پہ رکھنے کے لیے علم شرط ہے کہ کس چیز کی کون سی جگہ ہے علم تو ہونا چاہیے نا کہ کون سی چیز کی کون سی اصلی جگہ ہے آپ حضرات لطیفے سنتے ہیں تو خوش ہو جاتے ہیں میں اپنے اوپر بیتیا ہوا ایک واقعہ سنا دوں آپ کو اسی کراچی میں ایک صاحب ہوتے ہیں آغا طاہر صاحب ہمارے آغا تجمل صاحب کے چھوٹے بھائی وہ جہاں بھی دعوت ہوتی ہے کسی ایک جگہ بھی ہو وہ میرے پاس آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور وہ کھانا میرے سامنے لاتے ہیں وہ بتاتے جاتے ہیں مولانا صاحب یہ روٹی اس ساگ سے کھائی جائے گی مولانا صاحب یہ جو ہے یہ چائنیز ڈش ہے یہ اس طرح کھائی جائے گی کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ میں دیہاتی آدمی ہوں دنیا سے واقف نہیں ہوں کھانے کی تمیز نہیں ہے تو وہ بتاتے ہیں تاکہ کون سی چیز کیسے کھائی جائے گی چونکہ وہ تجربہ کار ہیں وہ واقف ہیں کہ کون سی چیز کہاں رکھی جائے گی کون سی چیز کس کے ساتھ ہم آہنگ ہوگی یہ اطلاع ضروری ہے کہ کون سی چیز کس جگہ کے لیے ہے یہی اطلاع علم ہے پھر اس علم کا نافذ کرنا کہ جو چیز جس جگہ کی ہے وہاں رکھی جائے یہ عدالت ہے اس لیے صرف اسلامی نظام ولایت میں شرط یہ ہے کہ انسان عالم ہو اور عدالت رکھتا ہو اگر اس میں علم اور عدالت ہے تو پھر وہ ولایت کے تقاضوں کو پورا کر سکتا ہے اور معاشرہ انسانی کو وہ معاشرہ عطا کر سکتا ہے جس میں ظلم نہ ہو جبر نہ ہو امن ہو راحت ہو اور ہر مخلوقات خدا کے لیے اس کے اپنے حقوق حاصل ہوں کہیں کسی کا حق ضائع نہ ہو رہا ہو کوئی اپنے فرض کو ترک نہ کر رہا ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم خواتین و حضرات سید العلماء آیت اللہ مولانا عقیل الغروی صاحب نے میرے ان تمام دعووں کی تصدیق کی جنہیں میں نے آغاز میں عرض کرنے کی کوشش کی تھی وقت کیونکہ بہت محدود ہے اور ہم شروع کرنا چاہ رہے ہیں سوال جواب کا سیشن مائک آپ کے پاس آئے گا
سوال مختصر ہو، دو پوائنٹ ہو، سوال ہو، تبصرہ نہ ہو، دو تین یہ گزارشات ہیں، اور جو گفتگو علامہ صاحب نے فرمائی ہے اگر اس سے مربوط ہو تو بہت اچھا، کوئی اور کو دینی مسئلہ وہ کسی اور وقت پوچھ لیجئے گا، اجازت ہو تو. جی بالکل، میں نے بری کون سی بات کہی علامہ صاحب؟ تو میں آغاز میں جان کی امان پا کر ایک سوال آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. آپ کو حق سوال کرنا ہے، آپ تو کنڈکٹ کر. نہیں میں صاحب، میں تو سوال ہی ہوں. آپ نے علامہ اقبال کا ایک شعر یہاں پر عطا فرمایا کہ جمہوریت وہ طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں تولا نہیں کرتے، یہ علامہ کو کہنا پڑا. لیکن علامہ نے نثر میں جو بات کہی وہ یہ نہیں، انہوں نے یہ فرمایا کہ اپنی تمام تر خامیوں کے باوجود جمہوریت سے بہتر کوئی نظام نہیں. ایک بات یہ، ایک سوال میرا یہ. دوسرا سوال اس سے ذرا سا، اطیع اللہ و اطیع الرسول وولی الامر منکم، یہاں دیکھتے ہیں کہ اطیع اللہ، یہاں پر اطیع کا لفظ ہے، اطیع الرسول پھر اطیع کا لفظ ہے، اولی الامر منکم سے پہلے اطیع کا لفظ نہیں ہے. قرآن کریم کی اس میں حکمت کیا ہے؟ اس پر بہت اچھا سوال. ٹھیک، بسم اللہ الرحمن الرحیم. علامہ اقبال نے جو کچھ شعر میں فرمایا ہے وہ تفنن کے طور پہ نہیں فرمایا ہے، انہوں نے ایک بات کہی ہے اور اس میں گہری تنقید ہے نظام جمہوریت پر. نثر میں جو کچھ کہا ہے وہ یہ کہا ہے کہ اس وقت دنیا میں جتنے نظام موجود ہیں ان میں اگر بہترین کا انتخاب کیا جائے تو جمہوریت ہے، دونوں میں کوئی تضاد نہیں ہے. یہ تو صراحت علامہ اقبال نے غالباً نہیں کی ہوگی کہ قرآن نے جو نظریہ پیش کیا ہے وہ نظریہ جمہوریت ہے، یا اسلام کا نظریہ حکومت نظریہ جمہوریت ہے. اگر مجھ سے بھی پوچھا جائے کہ اسلام کو چھوڑ کر، قرآن کو چھوڑ کر دنیا میں جو رائج نظام ہے ان میں سب سے بہتر نظام کون سا ہے، میں بھی وہی جواب دوں گا جو علامہ اقبال نے جواب دیا، جمہوریت، اپنے تمام نقائص کے باوجود. لیکن جب اسلامی نظریہ حکومت کی بات ہوگی تو جمہوریت نہیں، ولایت کی بات ہوگی. دوسرا سوال، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم. اطیع اللہ، اللہ کی شان اطاعت عبودیت و بندگی کے ساتھ ہے. رسول اللہ کو ہم سجدہ نہیں کرتے، اس لیے رسول اللہ کی اطاعت کے ساتھ ایک ہی اطیعو میں دو کو شامل کیا گیا، عطف کیا گیا، اطیع الرسول و اولی الامر منکم، رسول کی اطاعت کرو اور اولی الامر کو، یعنی اولی الامر کا رتبہ رسول کی غیر موجودگی میں رسول جیسا ہے، اگرچہ وہ رسول نہیں ہے، وہ رسول نہیں ہے، نبی نہیں ہے، مگر اطاعت کی منزل میں اس کی اطاعت اسی طرح لازم ہے جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لازم ہے. اور کوئی سوال؟ میرا نام آفتاب الدین قریشی ہے. آیت اللہ صاحب، آپ نے تین اصطلاحات استعمال کی ہیں، خلافت، امامت اور ولایت. میرا سوال یہ ہے کہ کیا ولی ایک وقت میں ایک سے زیادہ ہو سکتے ہیں؟ اور اگر ولی ایک وقت میں ایک سے زیادہ ہو سکتے ہیں تو ان میں سے امامت کا حق کس کو حاصل ہوگا؟ اور پھر امامت جو ہے وہ جس فرد کے پاس ہوگی وہ کیا وہی خلیفہ ہوگا؟ اور اگر امام غائب ہو جاتا ہے تو اس کی غیر موجودگی میں خلافت کس کے پاس ہوگی؟ بہت اچھا سوال ہے، عملی ہے، نظریہ حکومت سے مربوط ہے. یہ سوال اس لیے پیدا ہوا کہ ہمارے ادب میں، ہمارے لٹریچر میں، ہماری کتابوں میں لفظ خلیفہ اور لفظ امام اور لفظ ولی مختلف معانی میں استعمال ہونے لگے. ایک معنی ولی کے وہ ہیں جو انما ولیکم اللہ میں آئے ہیں، جہاں حاکم کے معنی ہیں، ہماری تفسیر کے مطابق اختلاف وہاں بھی ہے، حاکم کے معنی. لیکن اس کے بعد ہم ولی اسے بھی کہنے لگے کہ جو دینی اعتبار سے زاہد شخص ہے، مقدس شخص ہے، اور کسی تصوف کے سلسلے میں فرض کیجئے کہ ہے، اور ہم اسے کہتے ہیں یہ ولی اللہ ہیں، یہ اللہ کے ولی. یہ جو ولی اللہ ہیں یعنی اللہ کے ایک پرہیزگار بندے ہیں، یہ ایک وقت میں ایک سے زیادہ ہو سکتے ہیں. لیکن وہ جو ولی اللہ ہے جسے اللہ نے ولی بنایا ہے،
جسے حاکم بنا ہے وہ ایک وقت میں ایک سے زیادہ نہیں ہو سکتا. اگر وہ موجود ہے جو ولی اللہ ہے جسے اللہ نے ولی بنایا ہے, اس کے زمانے میں دوسرے اولیاء اللہ بھی اگر موجود ہوں تو وہ خاموش رہیں گے حفظ مراتب کے تحت. ولی ایک رہے گا, وحدت رہبری, اللہ ایک ہے اور اس کا جانشین بھی ایک وقت میں ایک رہے گا. الا یہ کہ پروردگار عالم خود اپنی وحی کے ذریعے سے معین کر دے, جیسے ایک وقت میں کئی نبی ہوئے ہیں, اس علاقے کے ایک نبی, اس علاقے کے ایک نبی, وہ نبی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے تھے اور جس علاقے میں نبی تھے اس علاقے میں وہ ولی تھے, امام تھے, حاکم تھے, رہبر تھے, اور اس جگہ کے لوگوں کے لیے ان کی اطاعت فرض تھی. اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک وقت میں ایک سے زیادہ علاقوں میں ولی یا خلیفہ یا امام یا نبی بھیجے تو وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اختیار ہے. تیسرے مرحلے میں جب نظام کی بات ہوتی ہے تو نظام ایک فرد ممکن نہیں ہے کہ چلا سکے, یعنی وہ فرد نظام کے سر سلسلے نظام تو وہ ہوگا, وہ سر رشتہ تو سب اس تک جا کے تمام ہوگا, وہ مرکز میں ہوگا, لیکن اتنی بڑی انسانی جمعیت کو کنٹرول کرنے کے لیے جغرافیائی حدود و قیود کے ساتھ اس کے نائبین کا سلسلہ ہوگا, اور اس اعتبار سے یہ اسے فلسفی یا منطقی اصطلاح میں کہیں گے مقولہ تشکیکی, مقولہ مشککہ. مقولہ مشککہ یعنی ایک وقت میں ایک ولی اعظم ہے, ایک ولی ہے, اور اس کے بعد اس نے ولایت کو تقسیم کیا ہے کہ اس علاقے کی ولایت تمہارے پاس ہے, اس علاقے کی ولایت تمہارے پاس ہے, اس علاقے کے والی تم ہو. اسی لیے لفظ ولی کے بعد ایک لفظ والی آتا ہے. یہ نظام کا ہے, جب ہم نظام ڈسکس کریں گے اور ڈسکور کریں گے اور اس پہ بحث کریں گے تو ولی کیا ہے, والی کیا ہے, متولی کیا ہے, یہ سب اپنی اپنی جگہ پر حیثیت ہے, اور یہ سارا نظام ولایت میں شامل ہو جاتا ہے. امام کا لفظ, خلیفہ کا لفظ, ولی کا لفظ بعض مقامات پہ مترادف ہو جاتا ہے, بعض مقامات پہ اس میں امتیاز پیدا ہوتے ہیں. کہیں مترادف, اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہو تو وہ خلیفۃ اللہ بھی ہیں, وہ امام بھی ہیں, وہ ولی بھی ہیں, وہ رسول بھی ہیں, وہ نبی بھی ہیں. غور فرمایا آپ نے. لیکن اگر محمد رسول اللہ نہیں ہے تو ہو سکتا ہے کوئی امام ہو کسی خاص مفہوم میں لیکن وہ خلیفہ نہ ہو, ممکن ہے کہ کوئی خلیفہ ہو کسی خاص مفہوم میں امام نہ ہو, ممکن ہے کہ کوئی ولی ہو کسی خاص مفہوم میں لیکن امام نہ ہو, خلیفہ نہ ہو. یہ سب باتیں ظاہر ہے کہ اس میں بحث کی گنجائش ہے, تحقیق کی گنجائش ہے, اور یہ اس لیے سوال پیدا ہوا جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ الفاظ یا یہ اصطلاحیں ہمارے ادب میں, دینی ادب میں, ہماری کتابوں میں مختلف مفاہیم و مختلف تعریفات اور مختلف معانی میں استعمال ہوئی. سوال بہت عمدہ تھا. ٹھیک, اور کوئی؟ جی علامہ صاحب, دو سوال میرے پاس آئے ہیں. ایک رویندر کمار صاحب, میرا خیال ہے کہ آپ ہیں رویندر کمار صاحب, اگر میں غلطی پر نہیں ہوں تو آپ کا تعلق ہماری ہندو برادری سے ہے؟ یہ نیر زیدی صاحب ہیں شاید. نہیں نہیں, یہ رویندر کمار صاحب کا ایک سوال میرے پاس یہ آیا ہے, وہ کہاں تشریف رکھتے ہیں؟ میں صرف جاننا چاہ رہا ہوں کہ وہ سوال ان کا ایک سوال ہے, رویندر کمار انہوں نے نام لکھا ہے. سوال بیان کیجیے. سوال اصل میں کمزور ہے, میں نہیں چاہتا کہ علامہ صاحب کا وقت پڑھ لیتا ہوں. نہیں وہ ہے میرے پاس, میں چاہتا ہوں کہ اہم سوالات آپ کے پاس یہاں. اچھا یہ خاتون ہیں, ان کا نام ہے سارا نوازش, اور سوال انہوں نے یہ کیا کہ آفٹر دی ہولیسٹ پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وی وٹنس سلیکشن, نامنیشن, ریفرنڈم, انارکی, منارکی ایز اے موڈ آف گورننس, ہاؤ ول وی ڈسٹنگوش دی اولی الامر؟ سوال اچھا ہے, ضروری ہے, تاریخ اسلام سے جڑا ہوا ہے. تاریخی حقیقت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد جو حکومت قائم ہوئی وہ پہلے حکمران حضرت ابو بکر ہوئے, یہ تاریخی حقیقت ہے. لیکن اب یہ مسئلہ کہ نظام ولایت کا
جو نظریہ قرآن مجید نے پیش کیا ہے اس نظریے کی روشنی میں اس میں مناقشے کی گنجائش ہے یا نہیں ہے یہ ایک مستقل مسئلہ ہے جو ہمیشہ رہا ہے مسلمانوں کے درمیان ماں بہن نزاع اختلافات ہوتے رہے ہیں مناظرے ہوتے رہے ہیں بحثیں ہوتی رہی ہیں اور یہ بحثیں ہوتی رہیں گی جب تک کہ یہ مسئلے روشن نہیں ہوں گے جو نظریہ ہے میں نے عرض کر دیا نظریہ جو اسلامی نظریہ ہمارے نقطۂ نظر سے وہ نظریہ ولایت ہے اس میں یہ دیکھنا پڑے گا کہ اگر اس نظریے کے اس اصول کے اصول کی رعایت کرتے ہوئے کوئی بھی حکومت کسی زمانے میں قائم ہوگی تو وہ یقیناً شرعی حکومت ہوگی اور واجب التعمیل ہوں گے اس کے احکام آپ انہیں ہندو سمجھ رہے تھے جی شاید میرے بال ایسے اس لیے جناب دیکھ لیجئے اب آپ داڑھی رکھ لیجئے میں اب تو داڑھی رکھ لیجئے اب رکھ لیجئے انشاءاللہ بسم اللہ ابھی اس عمر میں نہیں پہنچا ذرا ابھی کچھ عرصہ باقی ہے میں یہ صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا اسلام ہی واحد مذہب ہے جس نے کوئی نظریہ حکومت دیا ہے یا دوسرے مذاہب میں بھی کوئی نظریہ حکومت ہے جیسے کرسچینٹی ہے یا دوسرے ہیں اور اگر ان میں ہے تو اس میں اور اسلام کے نظریہ حکومت میں کیا کیا کامنالٹیز ہیں اور کانفلکٹ کہاں کہاں پہ ہے بہت اچھا سوال ہے بہت ویلڈ اور یہ اسلام وہ واحد دین ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جسے پسند کیا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام حضرت آدم بھی اسلام لے کر آئے تھے حضرت نوح بھی اسلام لے کر آئے تھے حضرت موسیٰ بھی اسلام لے کر آئے تھے حضرت عیسیٰ بھی اسلام لے کر آئے تھے محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسلام لے کر آئے تھے البتہ اسلام اپنے پوری تفصیلات کے ساتھ دست ختمی مرتبہ پر آیا اس سے پہلے کچھ تفصیلات تھیں کچھ نہیں تھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو نظریہ ولایت پیش کیا ہے وہ اس کا ازلی و ابدی نظریہ ہے ہمیشہ وہی ایک رہے گا اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے اس لیے کہ وہ کامل و شامل نظریہ ہے یعنی جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ فول پروف میتھڈولوجی ہے حکومت چلانے کی لیکن بعد میں چونکہ کرسچینٹی میں اور جوڈائزم میں کتابوں میں تحریف ہو گئی اس لیے وہاں وہ ٹیکسٹ محفوظ نہیں رہا سپریم ٹیکسٹ جو نظریہ ولایت کا حامل تھا اگر کرپشن ہو جائے دستور حکومت میں دستور میں سپریم ٹیکسٹ تو وہ مسئلہ آتا ہے اس لیے قرآن مجید چونکہ ہمارے ہاتھوں میں ہے اور وہ تحریف سے محفوظ ہے اس میں وہ ٹیکسٹ موجود ہے وہ آیتیں موجود ہیں اس لیے بنیادی طور پر اختلاف یعنی حضرت اگر ہم یہ سوال یوں کریں کہ کیا حضرت عیسیٰ کے نظریہ حکومت اور محمد مصطفیٰ کے نظریہ حکومت میں کوئی کانفلکٹ ہے نو ہرگز نہیں لیکن کرسچینٹی اور اسلام کے نظریہ حکومت میں کوئی کانفلکٹ ہے یس ہے کیونکہ وہاں ڈاکومنٹ محفوظ نہیں رہا سپریم ڈاکومنٹ ہمارے پاس سپریم ڈاکومنٹ محفوظ ہے اس لیے یہ اختلاف پیدا ہو گیا یہ ہے جواب فی الحال میرا نام حسن بلگرامی ہے اور آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جہاں تک ولایت کا تعلق ہے وہ نظریہ ولایت ہمارے اسلام کے حوالے سے ہے اب ایک مسئلہ یہ ہے کہ نفاذ نظام ولایت کے سلسلے میں خدا تعالیٰ کی کیا تاکید ہے کیونکہ جیسا ہم نے دیکھا کہ سلسلہ ولایت کے حوالے سے پہلے ولایت میں تو سائیڈ لائن رہا معاملہ اور وہی والا جس کو آپ نے مطلب ایک لحاظ سے طنز بھی کیا کہ مسجد میں طنز نہیں کرتا ہوں نہیں یہ آپ بڑی مزاح کر لیتا ہوں آپ مزاح کو طنز سمجھتے ہیں آپ نے فرمایا کہ وہ مسجد میں بیٹھ جاؤ اور جب ہمیں آپ سے کوئی ایکسپلینیشن چاہیے ہوگی مذہبی حوالے سے تو معلوم کر لیں گے یہ مثال تھی طنز تھوڑی تھا تو پہلی ولایت کا سلسلہ تو اسی طور پہ جاری رہا دوسرا جو سلسلہ شروع ہوا اس میں دیکھا گیا کہ امیر شام کے ساتھ جو معاہدہ ہوا تو وہ میرا خیال ہے کہ ہم لوگ نظریے پہ بحث کرنے بیٹھے ہیں اچھا تاریخی ایشوز پہ نہیں تو لیکن ایک ہسٹری ہے ایک آئیڈیالوجی ہے اس وقت ہم آئیڈیالوجی پہ ڈسکس کر رہے ہیں اچھا اس آئیڈیالوجی کی روشنی میں تاریخ کو اگر ڈسکس کریں گے تو وہ پھر کسی اور سیشن میں جی بہت اچھی بات ہے آئیڈیالوجی کے حوالے سے صرف سوال یہ ہے کہ کیا خدا تعالیٰ کی طرف سے نفاذ ولایت کے کوئی طریقہ ایگزیکٹلی نفاذ ولایت پہ زور دیا گیا ہے نفاذ ولایت کو واجب قرار دیا گیا ہے نفاذ ولایت کا میتھڈ
بتایا گیا ہے جس میں کہتا ہوں جدید اسلام صحافتی اسلام کے فول پروف میتھڈ ہے ہمارے پاس یعنی بالکل کامل اور شامل ہے جس میں کسی ناکامی کا اندیشہ نہیں ہے بشرطے کہ ہم وہ میتھڈ اختیار کریں ٹھیک ہے اچھا صاحب کیونکہ علامہ صاحب کو کیونکہ گوانا ہونا ہے تو یہ دو سوال میرے سامنے ہیں لیکن اس کے بعد ایک سوال کی گنجائش لیکن آپ کے پاس مائک ہے آپ سوال کیجیے گا لیکن میں چاہتا ہوں پہلے یہ دو سوال اب آخری سوال اچھا آپ مجھے یہاں سے کہیں تعزیت پیش کرنے جانا ٹھیک تو اب یہ کیونکہ علامہ صاحب کا حکم ہے اس لیے میں ان کے میری زبان ختم میں سمجھ لیے اعتکاف میں بیٹھنے والا ہوں اچھا صاحب سرکار یہ بھی ذرا سا ایک چھوٹا سا سوال ہے یہ لیکن یہ کہ وچ کنٹری امنگس 57 مسلم اسٹیٹس از کلوز ٹو قرآن's ٹیچنگ آف نظریہ حکومت دیکھیے میرے سر پر کالا امامہ ہے سب کو نظر آ رہا ہوگا یہ علامت ہے ایک خاص چیز کی یہ ملتا جلتا ہے اسی امامے سے جو حضرت امام خمینی کے سر مبارک پہ تھا اور مجھے یہ شرف حاصل ہے اپنے بچپن میں کہ میں نے ان کی دست بوسی کی ہے ان کے ہاتھوں کو اپنی آنکھوں سے لگایا ہے اور نجف اشرف میں جب وہ تشریف فرما تھے بلکہ مجھے یہ بھی شرف حاصل ہے کہ میری اسکولنگ کے زمانے میں انہی کے دیے ہوئے خاص وظیفے سے میں نے پڑھا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ تو یہ توقع مجھ سے آپ رکھیے کہ میں یہ کہوں گا کہ ایران اسلامی میں جو نظام اور نظریہ حکومت پایا جاتا ہے وہ قرآن سے قریب ترین ہے اور اس وقت دوسرے ممالک میں ذرا اشکال اور اشتباہ ہے مدعی تو سبھی ہیں لیکن مسائل ہر جگہ ہیں اور یہ موضوع بہت دلچسپ جی بہت طبیعی اچھا کیونکہ آپ کی اس گفتگو سے مربوط ہے دوسرا سوال جو عبدالصمد صاحب نے بھیجوایا ہے خمینی صاحب کا آپ نے ذکر کیا خمینی صاحب اتحاد بین المسلمین کے کتنے بڑے داعی ہم سے بہتر آپ جانتے ہیں ہم پاکستان میں ایک بات یہ کہتے ہیں کہ جس طرح حروف تہجی میں سین اور شین ساتھ ساتھ ہیں اس طرح سنی اور شیعہ بھی ساتھ ساتھ ہیں اور غربی صاحب کا جملہ مجھے یاد ہے ایک بار غربی صاحب نے فرمایا تھا کہ یہ آج کا واقعہ نہیں ہے وہ ماضی کی بات ہے کہ دیکھیے ہماری جی آپ نے مجھے ماضی کا حصہ بنا دیا جی لیکن وہ ماضی جو حال سے جڑا ہوا ہے نظریں جس کی مستقبل پر ہیں تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ غربی صاحب وہ جملہ میں لے کے چلا آپ کی صحبت سے وہ یہ کہ دیکھیے ہمیں اس لیے بھی نہیں لڑنا چاہیے کہ ہماری لڑائی سے دشمن کو فائدہ احسنت احسنت تو غربی صاحب آپ نے خمینی صاحب کی بات کی خمینی صاحب کو جتنا ہم پڑھ لیں وہ یکجائی پہ زور دیتے ہیں اتحاد کی بات کرتے ہیں یہ سمجھ صاحب کا سوال یہ ہے کہ جو آپ نے ولایت کا قرآنی نظریہ کیا ولایت کا قرآنی نظریہ تمام مکاتب فکر کا اس پر اجماع ہے اور اگر نہیں ہے تو کس طرح اس پر علمی اور اجتہادی طور پر کام ہو سکتا ہے بہت اچھا سوال ہے بر وقت بر محل اجماع تو نہیں ہے فی الحال ظاہری اجماع میں یہ بات کہوں ظاہری اجماع نہیں لیکن در حقیقت اجماع موجود ہے اس اجماع کو کشف کرنے کی ضرورت ہے اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے میں نے جو بات کہی تھی کبھی کبھی لفظی نزاع ہوتی ہے جھگڑا جو ہے لفظی ہوتا ہے اور یہ صرف بازاروں میں نہیں ہوتا گھروں میں نہیں ہوتا سیاست میں نہیں ہوتا فلسفے میں بھی ہوتا ہے درمیان اصطلاحیں مختلف ہیں ٹرمینالوجی مختلف ہو گئی لیکن اگر اس کے اندر جو لب مطلب ہے جو جوہر معنی ہے اس کو تلاش کرنے کی کوشش کیجئے تو تمام مسلمان اگر وہ مسلمان ہیں تو وہ ولایت کو قبول رکھتے ہیں صرف لفظی نزاع ہے بہت سی جگہ پر تعریفات کا نزاع ہے ورنہ اتحاد کے لیے مشترک عناصر اتنے زیادہ ہیں کہ اختلاف کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی ہے مشکل یہ ہے کہ جو مخلص
افراد ہیں دل سوزی کے ساتھ جو اتحاد بین المسلمین کی علمی بنیادوں پر، روحانی بنیادوں پر، فکری بنیادوں پر، مقصدی بنیادوں پر کام کرتے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں، ان کی تعداد کم ہے. ان لوگوں کی تعداد زیادہ ہے کہ جو اختلاف کے نام پر، پھر میں ایک سستا لفظ استعمال کر رہا ہوں، گویا اپنا اپنا دربار، اپنی اپنی ڈیوڑیاں، اپنی اپنی دکانیں سجانا چاہتے ہیں، اپنا بازار گرم رکھنا چاہتے ہیں، ان کی تعداد زیادہ ہے. ہمیشہ ایسا ہی رہا ہے، اس وقت بھی ایسا ہی ہے، لیکن ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم ان لوگوں کو تلاش کریں جو اتحاد کے داعی ہوں، وحدت کے داعی ہوں. اتحاد کے بعد اصل منزل وحدت کی ہے. وحدت جب تک نہیں ہوگی اس وقت تک ہم صحیح معنی میں فرزند توحید نہیں کہلا سکتے. ٹھیک ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. خواتین و حضرات، دو منٹ، یہ محفل اختتام پذیر نہیں ہو رہی. یہ محفل علامہ عقیل الغروی صاحب کی اگلی محفل تک ملتوی ہو رہی ہے. انشاءاللہ اگلے برس ہم پھر یہاں ہوں گے اور آج سے زیادہ خطرناک موضوع کے ساتھ یہاں ہم سب موجود ہو کر. اصل میں نیتوں کی بات ہے، انما الاعمال بالنیات. یہاں پر جتنے افراد بشمول غروی صاحب جو آج میرے محفل ہیں یہاں موجود ہیں، وہ اتحاد، یگانگت، احترام انسانیت کا چراغ لے کر آئے ہیں. احترام انسانیت سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے. جتنی گفتگو آپ نے فرمائی وہ قریب کرنے کے لیے تھی. تو برائے وصل کردن آمدی، نئے برائے فصل کردن آمدی، مولانا روم نے فرمایا. خواتین حضرات، 24 تاریخ کو علامہ صاحب ایک بہت اہم، بہت علمی موضوع پر بات کریں گے، اس انسان اور حکمت متعالیہ، یعنی مین اینڈ ٹرانسینڈنٹ فلاسفی. یہ شیخ زیر سینٹر جامعہ کراچی احمد جاوید صاحب تشریف لا رہے ہیں لاہور سے، کراچی یونیورسٹی کے وائس چانسلر خطاب کریں گے اور دیگر زوما. یہ صبح 9:30 سے لے کر، یہ ڈیلونگ ہے، شام تک ہے. جمعہ کا دن ہوگا، جمعہ کی نماز کا وقفہ ہوگا، اس کے بعد پھر شروع ہو جائیں گے ہم اور یہ گفتگو. مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ پاکستان میں اور خاص طور پر کراچی میں علامہ صاحب حکمہ فاؤنڈیشن موجود ہے جو ایسے دقیق اور وقی مسائل پر گفتگو کر رہی ہے. میری رضا صاحب سے بھی بات جو اس پروگرام کے میزبان ہیں، میں نے کہا کہ اس شہر میں، یہ شہر کبھی علم پرور شہر ہوتا تھا، اب یہ زوال پذیر نہیں، یہ علمی طور پر زوال آمادہ ہے. یہ اب یہ علم دشمن اور جہل افروز شہر ہو گیا ہے. جن کی بات آپ فرما رہے تھے کہ بہت سے افراد جو، میں ایک لفظ اور اس سے کری لفظ استعمال کروں گا جس پر آپ نے استعمال نہیں کیا کہ اتحاد کی بات وغیرہ وغیرہ، یہ ہمارے وہ لوگ، یہ دین فروشی میں مبتلا ہیں. کیسا نبی کیسا خدا، پیسا نبی پیسا خدا. جب اس قسم کے معاملات سامنے ہوں گے اس میں یہ گفتگو کسی نعمت غیر مترقبہ سے کم نہیں ہے. غربی صاحب، اس شہر پر آ کر آپ احسانات کرتے رہیے. آپ آتے ہیں تو ہمیں اپنے پر یقین آتا ہے. شفاعت زیدی صاحب، ایک رسمی شکریہ جو ہوتا ہے وہ ضرور آپ ادا کیجئے. شفاعت زیدی صاحب کو اللہ سلامت رکھے کہ ان کے دم سے یہ محفلیں آباد. میں آپ سب حضرات کا، بالخصوص علامہ سید عقیل الغروی صاحب کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ اتنی بے پناہ مصروفیت کے باوجود وہ تشریف لائے. آپ حضرات کا اس لیے خاص طور پر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ورکنگ ڈے میں، اس ظاہر آفس ٹائمنگ میں، آپ لوگ یہاں تشریف لائے اور جتنے لوگوں کو انوائٹ کیا گیا، میرا خیال ہے 99% سے زیادہ اٹینڈنس ہے، اور یہ علامہ صاحب کو ایک بہت بڑا کمپلیمنٹ ہے. میں آپ سب حضرات کا تہ دل سے مشکور ہوں اور امید کرتا ہوں انشاءاللہ آئندہ بھی آپ سب لوگ ہماری سرپرستی فرمائیں گے. بہت شکریہ، اچھی بات. سالانہ آپ سے ملاقات.